أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت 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 جزائے خیر عطا فرمائے. آپ بہت مشقت سے یہ وقت گزار رہے ہیں، موسم کا بھی جبر ہے، بند ہے، ٹھنڈ زیادہ ہو چکی ہے، نیچے زمین میں بھی نمی ہے، اوپر چھتیں بھی خالی چادر کی ہیں، تو آپ سب تکلیف تو اٹھا رہے ہوں گے، لیکن اللہ کی قسم اللہ آپ سب کو دیکھ کے بہت خوش ہو رہا ہوگا. مجھے اللہ کی رحمت سے، اس لیے میں نے قسم اٹھائی ہے کہ اس کی رحمت بہت بڑی ہے. ان رحمتی وسعت کل شے، اس کی رحمت نے ساری کائنات کو اپنے گھیرے میں لیا ہوا ہے، اور عرش کے اوپر بھی اس نے ایک تختی پہ لکھوایا ہوا ہے رحمتی سبقت غضبی، میری رحمت میرے غضب سے آگے ہے. تو اس لیے میں نے کہا اللہ کی قسم اللہ آپ کو دیکھ کے خوش ہو رہے ہوں گے، کیونکہ آپ کے یہاں یا ہم سب کے جمع ہونے کا، جو ممبر پہ بیٹھا ہے، جو زمین پہ بیٹھا ہے، کوئی کسی دنیا نے ہمیں جمع نہیں کیا اور کسی مادی غرض نے ہمیں جمع نہیں کیا، ہم سب اللہ کی نسبت پر جمع ہوئے ہیں. اور جتنے اخلاص والے آپ ہیں، اتنا ممبر پر بیٹھنے والا بھی اللہ کرے اتنے ہی اخلاص والا ہو، ہم سب کے بارے میں اچھا ہی گمان رکھیں، لیکن ممبر پہ آنے کے بعد اخلاص کا ٹیسٹ بہت بہت کڑا اور قوی ہو جاتا ہے. یہاں کوئی کسی کو جانتا ہی کوئی نہیں ہے، تو کس کے لیے کوئی آئے گا؟ اللہ ہی آپ کی نسبت اور آپ سب جمع ہیں. ماشاءاللہ مجھے اکثر نوجوان نظر آ رہے ہیں، اس پر میں آپ سب کا بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ اتنی تکلیف کے بعد بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. کھانے پہ لائن، کنٹینوں پہ لائن، ٹوائلٹ پہ لائن، وضو کرنے پہ لائن، نماز کی مشکل، غبار، کئیوں کو غبار الرجی ہوتی ہے. بہرحال آپ کی بہت مہربانی، آپ اتنے وقت سے یہاں تشریف فرما ہیں اور اپنا ہی پیسہ خرچ کر کے آئے ہیں، کسی سے کوئی صلہ نہ آہ نہ واہ. یہ وہ عمل ہے جو انشاءاللہ، مجھے ایک حدیث یاد آ گئی، آپ تشریف لے آ رہے تھے تو ایک نوجوان الگ چل رہا تھا، انصاری. آپ نے کہا لما اعتزلت عنا یا فتا، اے نوجوان الگ کیوں ہو گئے؟ تو یا رسول اللہ کرہت الغبار، یہ مٹی اڑ رہی ہے، مجھے اچھی نہیں لگ رہی تو میں الگ ہو. الا تکرہ فوالذی نفسی بیدہ انہ لذریرۃ الجنہ، اسے برا نہ سمجھ، وہ ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، یہ جنت کی خوشبو ہے، یہ جنت کا غبار. میرے محترم بھائی اور دوستو، اس دنیا میں کوئی خود نہیں آیا اور کوئی اپنے چاہت سے جانا نہیں چاہتا. آئے تھے تو ذاتی ارادہ نہیں، جانا طے ہے، جانے کی چاہت اور تمنا کوئی نہیں. تو پھر اس زندگی اور موت کے درمیان کا یہ عرصہ ہے، یہ کیا ہے؟ یہ کس نے بنایا ہے؟ یہ کیوں بنایا ہے؟ وہ کیا چاہتا؟ وہ ہے کون؟ موت اختتام ہے یا موت کے بعد بھی کچھ ہے؟ صرف عقل کے ساتھ جب لوگ چلے تو انہوں نے اعلان کر دیا ہی ہاتھ لما تعدون،
ان هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. سب جھوٹ ہے جھوٹ ہے, موت کے بعد کوئی زندگی نہیں ہے, یہی زندگی ہے, اپنا مزے کرو, مر جاؤ. لوگ آتے رہیں گے, مرتے رہیں گے, کائنات چلتی رہے گی. عقل نے یہ جواب گھڑ لیا, اور اس پر ایک بہت بڑا طبقہ موجود ہے کہ موت کے بعد عقل جواب دے جاتی ہے, بل ادارک علمہم فی الآخرہ بل ہم فی شک منہا بل ہم منہا عمون. آخرت کے بارے میں وہ خاموش ہیں, انہیں کچھ پتہ نہیں, انسانی عقل خاموش ہے. بھائیو, یہ علم انسان اپنی عقل سے نہیں لے سکتا, یہاں اللہ کی کتاب, اللہ کے انبیاء وہ وسیلہ اور واسطہ ہیں کہ ہمارا بنانے والا ہے کون, اس نے ہمیں کیوں بنایا, پھر موت کیا ہے, پھر موت کے بعد کیا ہونے والا ہے. ہم ایک بہت بڑے امتحان میں آ چکے ہیں. افحسبتم انما خلقناکم عبثا, کیا خیال ہے بیکار پیدا ہوئے ہو. ایحسب الانسان ان یترک سدا, کیا خیال ہے تمہیں ایسے چھوڑ دیا جائے گا, کوئی تم پر چیک بیلنس کوئی نہیں ہے. بلا ورسلنا لدیہم یکتبون, میرے فرشتے تیری ہر حرکت کو, تیرے بول کو, تیرے اٹھنے بیٹھنے کو لکھے چلے جا رہے ہیں. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, تیری زبان سے بول نکلتا ہے, میرا فرشتہ لکھنے والا اسے لکھتا ہے. ان علیکم لحافظین, کرامن کاتبین, تیرے دائیں بائیں دو فرشتے بیٹھے ہیں, یہ سارا کچھ لکھے چلے جا رہے ہیں, اور تیرا سارا کچھ کمپیوٹر جیسے یہاں کا محفوظ کرتا ہے, میرے رب کا کمپیوٹر ہے جو تیرا سارا کچھ محفوظ کر رہا ہے, محفوظ کر رہا ہے. تیری نظر یوں اٹھی, کیوں اٹھی, کیسے اٹھی, ادھر اٹھی, کس نیت سے اٹھی, کس وجہ سے اٹھی, یہ بھی تیرے رب کا نظام ہے جو اسے لکھ رہا ہے, لکھ رہا ہے, لکھ رہا ہے, لکھ رہا ہے. اور پھر ایک دن اللہ کاپی کھول کر کہے گا, اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا, یہ تیرا پیپر ہے, اسے پڑھ, یہ تیری زندگی کی کتاب. انبیاء نے خبر دی کہ اس کائنات کا ایک خالق ہے, یہ خود بخود نہیں بنی. ام خلقوا من غیر شیء, خود بخود بنے ہو. ام هم الخالقون, اپنی ذات کے بنانے والے خود ہو. ام خلق السماوات والارض, زمین آسمان تم نے بنایا ہے. نہیں نہیں نہیں, کوئی خود بخود نہیں بنتا, ہیچ چیز خود بخود چیز نشد, ہیچ آہن خنجر تیغ نشد, ہیچ حل غلام شکر ریز نشد, کوئی چیز خود نہیں بنتی. لوگ کروڑ سال کے بعد چھری نہیں بنتا, تلوار نہیں بنتا, چاقو نہیں بنتا, کیل نہیں بنتا, ایسے ہی اس کائنات, ریت کا ذرہ ہو یا دہکتا سورج ہو, ایک پروانہ ہو یا اڑتا عقاب ہو, ایک پتنگا ہو یا جبریل ہو, قلی اجنحتن مثنا وثلاث وربع, بڑے بڑے پروں والے فرشتے ہوں, زمین کا فرش ہو, آسمان کی چھت ہو, بہتا دریا ہو یا موج مارتا سمندر ہو, سنگلاخ پہاڑ ہوں یا بچھے ہوئے ریت کے ذرے اور صحرا ہوں, کڑوے پانی ہوں یا میٹھے پانی ہوں, کوئی تو ہے جس نے یہ سب کچھ بنایا ہے, کوئی تو ہے جس نے یہ سارا کارخانہ ہستی بنایا ہے. اس کا جواب آسمان سے میرے رب نے دیا, میرے نبی نے ہمیں بتایا کہ میرا بنانے والا بھی, آپ کا بنانے والا وہ اللہ ہے, کوئی چیز خود بخود نہیں بنتی. مولوی ہرگز نشد مولا روم, قصہ یاد آ گیا سنا دوں. مولانا روم بڑے منطقی تھے, منطق پڑھنے سے آدمی متکبر ہو جاتا ہے اور گمراہیوں کا شکار ہو جاتا ہے, سوائے اس کے جس کے اللہ تعالی بچا لے اور اس کی حفاظت فرما لے. مولانا روم پہ فلسفے اور منطق کا غلبہ اور ان کا غلغلہ, ان کا نام اسی سے مشہور ہو چکا تھا. تو درس دے رہے تھے مسجد میں حوض کے کنارے, شمس تبریز آ گیا, دیہاتی شکل, گنوار جیسی شکل, تو ان کی نظر پڑی تو دیہاتی, تو ان کے مولانا کے سامنے کتابوں کا ڈھیر تھا, تو مولانا سے انہوں نے پوچھا, شمس تبریز نے, اینچیز یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے ایسے تکبر سے کہا, ای آس کے تو نمیدانی,
یہ وہ ہے جو تیرے جیسے لوگ نہیں جانتے ان پڑھ جاہل. وہ ایک دم آگے بڑھے اور کتابوں کو دھکا دیا, وہ ساری حوض میں چلی گئی پانی. مولانا روم نے سر پکو, تیرا بیڑا درج ہے, میں نے برباد کر چھڑیا. وہ میری ہر بلا تو روڑ چھڑی, کیونکہ پریس تو تھا نہیں کہ آپ جاؤ بھی دوبارہ لے آؤ بازار سے, تو ہاتھ سے لکھا سارا سرمایہ. ارے پاگل دیوانے, تو نے کیا دشمنی مجھ سے لی جو تو نے میری ساری زندگی کی محنت برباد کر. شمس تبریز نے چھلانگ لگائی حوض میں اور ساری کتابیں ایک ایک کر کے باہر نکال دیں. خشک ان میں سے مٹی اڑ رہی خشک. مولانا روم کی آنکھیں پھٹ گئیں, انہوں نے کہا این چیست, یہ کیا ہے؟ تو اب ان کی باری تھی, کہیں آست کہ تو نمیدانی, یہ وہ ہے جو تو نہیں جانتا. مولوی ہرگز نشد مولا روم, تا غلام شمس تبریز نشد. یہ دونوں پیر مرید کونیا میں دونوں کی خبر ہے. ہماری جماعت گئی تھی ترکی, تو ہم دونوں کے مزار پہ حاضری تھی, اور عجب بات ہے کہ مرید کے مزار پہ رش بہت زیادہ, اور پیر کے دربار پہ ایسی برائے نام تھا, دو چار لوگ تھے اور وہاں سینکڑوں لوگ, اور عجب بات ہے غیر ملکی بھی تھے, غیر مسلم بھی تھے. میرے بھائیو, اس کائنات کا ایک خالق ہے جس کا نام ہے اللہ. پتا ہو یا جنگل ہو, بنانے والا اللہ ہے. ذرہ ہو یا صحرا ہو, بنانے والا اللہ ہے. قطرہ ہو یا دریا ہو, بنانے والا اللہ ہے. بلبلہ ہو یا سمندر ہو, بنانے والا اللہ ہے. مچھر ہو یا ہاتھیوں کا غول ہو, بنانے والا اللہ ہے. ایک گھاس کا تنکا ہو یا بھرا ہوا سرسبز زمین کا فرش ہو, بنانے والا اللہ ہے. ان ربکم اللہ, اپنا تعارف کراتا, میں تمہارا اللہ ہوں, میں تمہارا اللہ ہوں, میرا نام اللہ ہے, میں تمہارا رب ہوں, میرا نام اللہ ہے. اللہ کا نام خدا بعد میں کسی نے رکھا, پتہ نہیں کس نے رکھا. جیسے گاڈ اللہ کا ترجمہ نہیں ہے, ایسے ہی خدا بھی اللہ کا ترجمہ نہیں ہے. ہم کوشش کریں کہ خدا کی بجائے اللہ کہا کریں. یہ ہمارے پٹھان بھائی تو خدا کو بھی بگاڑتے ہیں, خدائے دا پارا, خدائے دا پارا, ایک اور اضافت لگا دیتے ہیں, خدائے دا پارا. ارے بھائی, نہ پارا بولو نہ خدائے بولو, اللہ بولو. اللہ کہو, اللہ پھر کہو, اللہ. عرشوں تک نور چلا گیا ہے. میرے رب کا نام اللہ ہے, میرے رب کا نام اللہ ہے. چونکہ اللہ کا جب نام بولا جاتا ہے تو تمام صفات اس میں آ جاتی ہیں. الرحمن الرحیم, الملک القدوس, السلام المومن, المہیمن العزیز, الجبار المتکبر, الخالق الباری, المصور الغفار, القہار البہاب, الرزاق الفتاح, العلیم القابض, الباسط الخافت, الرافع المعز المذل, السمیع البصیر, الحکم العدل, اللطیف الخبیر, الحلیم العظیم, الغفور الشکور, العلی الکبیر, الحسیب الکبیر, المقیت الجلیل, الکریم الرقیب, المجیب الواسع, البعث الشہید, الحق الوکیل, القوی المتین, الولی الحمید المعصی, المبد المعید, المحی الممیت, الواجد الماجد, الواحد الاحد, الصمد القادر المقتدر, المقدم المؤخر, الاول الاخر, الظاهر الباطن, الوالي المتعال, البر التواب المنتخم, العفو الرؤوف, مالك الملك ذو الجلال والاكرام, المقسط الجامع, الغني المغني, المانع الضار, النافع النور, الهادي البديع, الباقي الوارث, الرشيد الصبور, الحنان المنان. جتنے میرے رب کے نام بولو اس سب پر ایک اللہ پورا چھا جاتا ہے. اس کائنات کا بنانے والا اللہ ہے, کچھ نہیں تھا. اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما. کائنات نہیں تھی, بنانے والے نے بنائی. میں اور آپ
هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا, کچھ نہیں تھا میرے آپ کا تذکرہ, میرے اللہ نے مجھے اور آپ کو بنایا. انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا, میرے رب نے مجھے آپ کو بنایا پرکھنے کے لیے, پرکھنے کے لیے, امتحان کے لیے. پیچھے اس کی نظر ہے, پیچھے اس کی طاقتور نظر ہے. یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور, پیچھے اس کی نظر ہے. مستخفن باللیل وسارب بالنہار, پیچھے اس کی نظر ہے, اس کا دیکھنا, اس کا سننا ہے. واسروا قولکم او جہروا به انہ علیم بذات الصدور, ساری کائنات لا یعزو عن ربک من مثقال ذرہ, ایک ذرہ اس کی نظر سے چھپا نہیں. تو اس کائنات کا ایک رب, والارض بعد ذلک دحاہا, یہ فرش کس نے بچھایا؟ تیرے اللہ نے بچھایا ہے. اور کیا کیا ہے؟ اخرج منہا ماہا, پانی بھی اللہ نے نکالا ہے. وہ مرعاہا, چارہ بھی اللہ نے نکالا ہے. والجبال ارساہا, پہاڑ بھی اللہ نے گاڑے ہیں. یہ سب کس لیے کیا ہے؟ متاع لکم ولی انعامکم, تیرے میرے لیے, میرے آپ کے جانوروں کے لیے کیا ہے. آسمان کہاں سے آیا ہے؟ خلق سبع سماوات طباقا, سات آسمان بھی تیرے رب نے بنائے ہیں. هل ترى من فطور, اس میں کہیں کوئی کمی کجی دکھاؤ. ثم مرجع البصر کرتین ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير, کوئی نہیں دیکھ سکو گے اپنے رب کی تخلیق میں کمی یا کجی. مختلف طریقوں سے میرا اللہ یہ بٹھاتا ہے ہمارے ذہن میں کہ کائنات کا بنانے والا اللہ ہے, اور مالک بھی اللہ ہے, شہنشاہ بھی اللہ ہے. لیس ماہ الہ یخشا, کوئی اور ہے جس سے ڈرو؟ نہیں. ولا رب یرجا, کوئی اور رب ہے جس سے روٹی مانگو؟ نہیں. ولا وزیر یوتا, کوئی سفارشی ہے جس کے ذریعے سے اپنا کام نکلواؤ؟ نہیں. ولا حاجب یرشا, کوئی ہے جس کو رشوت دے کر کام نکلواؤ؟ نہیں. نہ اس کا کوئی وزیر ہے, نہ اس کا کوئی حاجب ہے, نہ اس کے ٹکر کا کوئی رب ہے, نہ ٹکر کا کوئی الہ ہے. لیس ماہ الہ یخشا, ولا رب یرجا, ولا وزیر جوتا, ولا حاجب یرشا. وہو قبل کل شیء وبعد کل شیء وفوق کل شیء ودون کل شیء وخالق کل شیء ومالک کل شیء ورازق کل شیء وقادر علی کل شیء ولیس کمثله شیء وهو اللطیف الخبیر وهو السمیع البصیر وهو القریم عزیز الغفور. جتنے مرضی نام اس کے صفات کے لگا دو, یہ میں نے آیات نہیں پڑھی. ویسے اللہ کی قدرت کو, اللہ کی قدرت کو عربیت میں پیش کیا ہے کہ ہر شے سے پہلے, ہر شے کے بعد, ہر شے کے اوپر, ہر شے سے چھپا ہوا, ہر شے کا بنانے والا, ہر شے کا مٹانے والا, ہر شے کو روپ دینے والا, خود ہر رنگ روپ سے پاک, ہر شے کو شکل دینے والا, خود ہر شکل سے پاک, ہر شے کو زمان اور مکان میں جکڑنے والا, خود اپنی ذات میں زمان اور مکان سے پاک. زمان اس کا غلام, مکان اس کا غلام, آسمان اس کی حکومت, زمین اس کی حکومت, مشرق کا مالک, مغرب کا مالک, شمال کا مالک, جنوب کا مالک, جنات کا مالک, ناری نوری پہ حکمران, آبی خاکی ہوائی خلائی فضائی پہ حکمران. اتنی بڑی حکمرانی میں مشیر کوئی نہیں, وزیر کوئی نہیں, کسی سے مشورہ نہیں لیتا, کسی سے پوچھ کے نہیں کرتا. نیند سے پاک ہے, کھانے سے پاک ہے, اونگ سے پاک ہے, تھکن سے پاک ہے, سونے سے پاک ہے, ظلم سے پاک ہے, بیوی سے پاک ہے, بچے سے پاک ہے, عہد بھی ہے, صمد بھی ہے, لم یلد بھی ہے, لم یولد بھی ہے, ولم یکن لہ کفواً احد بھی ہے, لا تاخذہ سنۃ بھی ہے, ولا نوم بھی ہے, لہ ما فی السماوات وما فی الارض, جیسی بادشاہی بھی ہے. ان القوۃ للہ جميعا, ساری طاقت کا مالک بھی ہے. للہ الامر من قبل ومن بعد, ساری حکومت کا مالک بھی ہے. حکومت کے ابتدا کوئی نہیں, حکومت کے انتہا کوئی نہیں, اس کی اپنی ذات کے ابتدا کوئی نہیں, اس کی اپنی ذات کے انتہا کوئی نہیں. سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم, کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑھتی. سبحان اللہ, ایک ہے تسبیح پڑھنا اور ایک اس میں ایک ماں اور ماں. سبا کہتے ہیں تیرنے کو, سبا تیرنا, سبا کا ایک معنی تیرنا بھی ہے, سباہ سباہ تیراک. اور سبا اللہ کی تسبیح پڑھنا بھی ہے. ہاں ہاں, میرا رب یوں کہہ رہا ہے کہ یہ
یہ سارے اجتماع والے میری تسبیح پڑھیں نا پڑھیں, پر انشاءاللہ ہم سب پڑھ رہے ہیں, آپ بھی سارے پڑھ رہے ہیں. میرا رب یوں کہہ رہا ہے کہ یہ جو جتنی کائنات ہے نا اس زمین سے لے کر آسمان میں, یہ تیرے رب کی اس طرح تسبیح پڑتی ہے جیسے تیرنے والا مسلسل تیرتا ہے, وہ رک نہیں سکتا, رکے گا تو ڈوب جائے گا. گاڑی میں چلنے والا, گاڑی روکو چائے پی لیں, آؤ جی چائے پیو, گاڑی روکو نماز پڑھیں, آؤ جی پڑھ لو, گاڑی روکو وہ میرا دوست جا رہا, آؤ جی, گاڑی روکو پیشاب آ رہا, چلو جی روکے جاؤ, گاڑی روک لو, موٹر روک لو, سائیکل روک لو, اپنے آپ کو جہاں بھی روکنا چاہتے ہو روک لو. تیرنے والے نے جب پانی میں اپنے آپ کو ڈالا تو دوسرے کنارے تک جانے سے پہلے رک نہیں سکتا, اسے تیرنا ہے ورنہ بہ جائے گا, مچھلیوں کی غذا بنے گا. میں قربان جاؤں قرآن کی فصاحت پر, قرآن کے حسن و جمال پر. کیسی بات آ گئی, عربی کا لفظ شروع ہوتا ہے مصدر سے, پھر ہوتا ہے ماضی, پھر ہوتا ہے مضارے, پھر ہوتا ہے امر. میں قربان جاؤں, میرے اللہ نے سب سے پہلے سبحا کا مصدر استعمال کیا 15ویں پارے میں, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. اس سے پہلے کوئی صورت اس سے نہیں شروع ہو رہی, مصدر سے سبحان سے شروع کیا. اس کے بعد ماضی آتا سبحا, تو اس کے بعد اللہ پاک نے سورہ سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم, ماضی آ گیا. اس کے بعد مضارے آتا ہے تو یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم. اس کے بعد امر آتا ہے تو میرے رب نے کہا سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوا, اللہ اکبر, سبحان الذی اسرا, سبح للہ, سبح للہ, یسبح للہ, سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوا والذی اخرج المرعى ان احوا. یہ میرے رب کا خوبصورت پیغام بھی ہے, خوبصورت کلام بھی ہے, خوبصورت اتنا کہ ساری کائنات کے فصیح و بلیغ. قرآن سے جی لگاؤ, ہم قرآن نہیں پڑھتے, ہم قرآن فضائل اعمال تبلیغ میں نکل کر پڑھنے کے لیے ہے, صدقات فضائل اعمال. گھر میں جاؤ تو اللہ کے واسطے اپنے نبی کی سیرت پڑھیں, اپنے رب کا قرآن پڑھیں کہ میرا اللہ کس خوبصورت انداز میں بولتا ہے اور کتنا ساری دربا چلی جائے گی. سبح للہ ما فی السماوات والارض, کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑتی ہے اور ایسے پڑتی ہے کہ ایک لمحے کے لیے جیسے رب کی تسبیح میں اس طرح مصروف ہے دن رات صبح شام. کیوں؟ عزتوں والا, حکمتوں والا, لہوات والارض, زندگی موت کا مالک, وہو علی کل باطن, وہو بکل شیء علیم, وہ اول وہ آخر, وہ اس سے پہلے کچھ نہیں, وہ آخر اس کے بعد کچھ نہیں, وہ برپا ہوا کچھ نہیں ہے. سے لے کر بھائیو آفتاب تک ہر چیز پہ میرے رب کا خالق ہونے کی چھاپ ہے. عقاب کی اڑان ہو تو میرے رب کے خالق ہونے کا اعلان ہے, شیر کی تھاڑ ہو تو اللہ کا اعلان ہے اس کے خالق ہونے, مشک میں نافع اعلان ہے. ما کان لکم من تمتو, کو تم میں ایک دانہ پیدا کر کے دکھا دے, ہے کوئی اللہ کے سوا ناسما میں ہے کلام پہلا سما ہوا چولا. مجھے بھی بنایا ابن آدم, جعل تو لقا قرارا فی بطن امی کا تھا. پھر بندے تمہیں یاد ہے ماں کے پیٹ میں تمہیں ٹھکانہ کس نے دیا تھا؟ کہا نہیں, کہا تیرے اللہ نے دیا تھا. وغشی تو کفی رشا, تو تجھے پردوں میں لپیٹا تھا, تجھے پتا کس نے لپیٹا تھا؟ نہیں یاد نہیں, کہ تیرے اللہ نے لپیٹا تھا. یہ پردوں میں کیوں لپیٹا تھا؟ لِأَلَّا تَفْزَعْ مِنْ ظُلْمَةِ الرَّحِمِ, ماں کے پیٹ کے اندھیروں میں کہیں تجھے ڈرنے لگے, تیرا جہان ہی الگ کر لیا. وَحَوَّلْتُ وَجْهَكَ إِلَىٰ ظَهْرِهَا لِأَلَّا تَضُرَّكَ رَائِحَةُ الطَّعَامِ, اور ماں کی آنتوں سے تیرے نظام کو الگ کر دیا کہ آنتوں میں جو کھانا گلتا سڑتا پہانا پیشاب بنتا ہے اس کی بدبو تیرے تک نہ پہنچے, بلکہ تیرا اپنا ایک جہان ہو, تیری اپنی ایک دنیا ہو. وَعَلَّمْتَ فَالْجُلُوسَ فِي بَطْنِ أُمِّكَ, تجھے ماں کے پیٹ میں کھیلنا بیٹھنا چل حرکت سکھایا, نہ تجھے حرکت سکھائی ادھر بھاگ ادھر بھاگ, نہ تجھے کچھ نظر آ رہا ہے, نہ تجھے سانس آ رہا ہے, نہ تو بول رہا ہے, نہ تو سن رہا ہے,
پر تو مزے میں کھیلتا بھی ہے، دوڑتا بھی ہے، اٹھتا بھی ہے، جاگتا بھی ہے، سوتا بھی ہے، ٹیک بھی لگاتا ہے، ٹانگیں بھی پھیلاتا ہے۔ یہ میں چھوٹے سے جہان میں کیا تیرے ساتھ کر کے دکھایا؟ ارے ظالم تو میرا ہی دشمن بن گیا۔ فلما انتمت مدت اشہرے، ہائے میرا رب، آسر میں اللہ کے خالق ہونے کو بتا رہا ہوں کہ میرا رب صرف خالق ہونے میں کیسا ہے، کہ جب تیرے پیدا ہونے کا وقت آتا ہے، احیط الی الملک المبکل بالارحام، میں ایک فرشتے کو بھیجتا ہوں، تو اخرجک علی ریشت من جناحی، جو پر مارتا ہے اور تجھے پروں کے اوپر نکال کے باہر لاتا ہے، صرف ثم السبیل یسر، تیرے باہر آنے کے راستے کو تیرا رب آسان کرتا ہے، جنا ہے فرشتے کے پروں پر تو باہر آتا ہے، لال کا سن تختہ ولا کا یدن تختش ولا کا رجن تمشی، تیرے ہاتھ میں طاقت نہیں تو پکڑ سکے، تیری زبان میں طاقت نہیں تو بول سکے، تیرے دانت نہیں تو کاٹ سکے، تیرے پاؤں نہیں تو چل سکے، جب تو چلنے سے عاجز، بولنے سے عاجز، سننے سے عاجز، پکڑنے سے عاجز، کاٹنے سے عاجز، میں نے اس وقت میں تیری ماں کی چھاتی میں ادرت لکا عرقین رقیقین یم بیان لکا لبن الخالصا داخن فی الشتا وباردن فی السیف، میں نے دو چشمے تیری ماں کی چھاتی سے نکالے، سبحان اللہ، جنہوں نے ٹھنڈا دودھ پلایا، گرم دودھ پلایا، فہل یقدر علی ذلک احد غیری، ارے میرا بندہ کوئی اور بھی ایسا کر سکتا ہے؟ کوئی ہے؟ کوئی ہے؟ کوئی ہے؟ اللهم اللہ، کوئی ہے نہیں، الم نجعل الارض کفاتا، کوئی ہے تیرے رب کے سوا جو زمین کو کیا بنا دیا، سب کو سمیٹ کے چلتی ہے، الم نجعل الارض مہادا، کوئی ہے جس نے زمین کو بچھونا بنایا تیرے اللہ کے سوا، والجبال اوتادا، کوئی ہے جس نے پہاڑ گاڑے تیرے اللہ کے سوا، وخلقناہم ازواجا، کوئی ہے جس نے مرد عورت بنایا تیرے اللہ کے سوا، وجعلنا نومکم سباۃ، کوئی ہے جس نے تیرے رب کے سوا تجھے نیند دے کر سب سے کاٹ دیا ہو، وجعلنا اللیل لباسا، کوئی ہے جس نے رات کی چادر تان کے تجھے سلا دیا ہو، چھپا دیا ہو، وجعلنا النہار معاشا، کوئی ہے جس نے سورج نکال کے کائنات کے میں صبح سے شام تک بھاگنے دوڑنے روزی کا نظام بنا دیا ہو، ایک اللہ کے سوا، ایک اللہ کے سوا، ایک اللہ کے سوا، میں نے ماں کی چھاتی سے دودھ کے چشمے نکالے، فلما ترعرعت وکبرت وشدت عضدک بارستانی بالمعاصی یا عبد، پھر جب تو جوان، اب تجھ میں جوانی کی بجلیاں دوڑنے لگی، تیری کمر سیدھی اٹھی، تیرے بازو مضبوط ہو گئے، تو ایڑی مار کے چلنے لگی، تو میرا تجھ سے ہوتا کہ تو کچھ نہیں تھا، میں نے ایک میں نے تجھے غذا میں ڈالا، پر تو کچھ نہیں تھا، وہاں سے ایک نطفے میں ڈالا، پر تو کچھ نہیں تھا، اب ماں باپ باپ کے پانی کو ملایا، پھر ماں کے پیٹ کے اندر تیری آنکھ، تیرا ناک، تیری کان، تیرا پیٹ، تیرا معدہ، تیری ہر چیز کو تیرے رب نے سنوارا، ایک ایک چیز کو سنوار کے بنایا، تیری آنکھ کا رنگ دوسرے سے نہیں ملنے دیا، تیرے لہجے کو، تیرے بول کو دوسرے سے نہیں ملنے دیا، تیرے سر کے بال کو بھی دوسرے سے نہیں ملنے دیا، تیری چال کو بھی دوسرے سے نہیں ملنے دیا، تیرے ناخن دوسرے سے نہیں ملنے دیے، تیرے انگلیوں کے پرنٹ دوسرے سے نہیں ملنے دیے، تیرے ناک کے نتنے ہوں، تیرے ہونٹ ہوں، تیرے کان ہوں، تیرے پاؤں ہوں، تیری انگلیوں، تجھے کائنات کا وہ فرد بنایا کہ تیرے جیسا کائنات میں ایک بھی نہیں بنایا، اس کے بعد میں نے کہا اور دوستی لگا دو، اور دوستی لگا اور میرے بن جاؤ، تو تم نے کیا، تو مجھے للکارنے لگا، میں نے آنکھیں جو تو بے غیرت ہو گیا، تیری آنکھیں بے حیا ہو گئی، میں نے تجھے کان دیے، تو نے حرام گانے بجانے کے سننے کا جگہ دی، میں نے ہاتھ دیے تو ظالم بن گیا، میں نے پاؤں دیے تو متکبر بن گئی، میں نے پیسہ دیا تو اسی طرح پجاری بن گئی، کماتے ہی جا رہے ہیں، کماتے ہی جا رہے ہیں، کماتے ہی جا رہے ہیں۔
अरे कहीं तो बस करो, कभी तो वापस लौट। बारस्तनी बिलमासी या अब्दश, मेरा बंदा अरे इतना तो कुत्ता भी नहीं करता, इतनी तो वफा करते जितनी कुत्ता करता। पालतू कुत्ते को रोटी डालो, रोटी खा रहा होगा फिर उसे बुलाओ, रोटी छोड़ के आ जाएगा, रोटी छोड़ के आ जाएगा। मेरे बाप को कुत्ते रखने का बड़ा शौक था, हम छोटे छोटे थे तो वो बल्सेशन नस्ल के कुत्ते रखते थे, तो मुझे एक कुत्ता याद आ गया। मैं ऐसे अपनी बात करने लग गया हूं, लेकिन मौके के मुनासिब से मुझे याद आ गई। तो मैं 6-7 साल का होकर उसको देख रहा हूं कि वो बर्तन में खराता था, तो मेरे बाप कहते जैकी जैकी, दूसरी दफा नहीं कहना पड़ता था, पहली आवाज जैकी और वो कुत्ता रोटी छोड़ के आके मेरे बाप के पांव में पड़ जाता था। इतनी तो जितनी एक कुत्ते ने अपने मालिक के साथ की। इन आंखों के 26 करोड़ बल्ब जलने, 13 करोड़ आई रिसेप्टर एक आंख में होते हैं और 13 करोड़ दूसरी, 36 करोड़ बल्ब और उनको उनके पीछे उसकी वायरिंग और उस वायरिंग को पीछे दिमाग से जोड़ना। फिर मैं आपको देख रहा हूं, आप मुझे देख रहे हैं, मेरा नाम कहता है कोई बिल तो दे दो। एक ही बिल मांगा था कि किसी की इज्जत को गलत नजर से मत देख, खाली हो गई दुनिया पार बाज आंख वालों से, नजरों में गंदगी भर गई। 1 लाख टेलीफोन कान में लगाए, 1 लाख दूसरे कान में लगाए, 2 लाख टेलीफोन है, पर एक ही बिल मांगा था गलत न सुन। सारा दिन क्या गीबत हम करते हैं, क्या गीबत हम सुनते हैं। हमने तो अपनी तबलीग भी बर्बाद कर दी, पर दीन भी बर्बाद कर दिया, दुनिया को भी बर्बाद कर दिया। गीबतें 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 गीबत, क्या मुंह दिखाएंगे। थोड़ी सी तनख्वाह देकर लोग खून निचोड़ लेते हैं, सुबह से शाम तक एक टांग पे खड़ा करते हैं। जो लाखों रुपए तनख्वाह देते हैं उसकी खाद उतार लेते हैं, इतना काम मुझसे लेते हैं, इतने बेरहम होते हैं ये। और फिर थोड़ी सी गलती हो जाए उठा के बाहर फेंक देते हैं। हाँ हदीस याद आ गए, मेरे नबी ने फरमाया जिसने किसी मजदूर से मजदूरी ली और फिर उसको पूरी मजदूरी न दी तो कयामत के दिन इस मजदूर का वकील मैं बन के आऊंगा। पता चल जाएगा इन सारे जुल्म करने वालों को क्या मांगा था अल्लाह ने, रिस्क दिया है। झुक के शक गरीबों को देख, गरीबों को देख, जरूरतमंदों को देख, अपने ऊपर भी खर्च कर, रोका नहीं, मना नहीं किया, खर्च करो, हलाल है खर्च करो, घर बनाना चाहो बनाओ, गाड़ी लेना चाहो लो, अच्छा खाना चाहो खाओ, ठीक है। मेरे बंदे बन के चल, मेरे बंदे बन के चल, कि मौत पीछे लगी हुई है, मौत पीछे लगी हुई है, इतनी वफा करें जितनी जानवर करता है। तो मैं और आप सीधे जन्नत में चले जाए, ला इलाहा इल्लल्लाह का पैगाम है कि उस एक अल्लाह का बन के चल जिसने जमीन आसमान पे अपनी हुकूमत को कायम किया हुआ है। हाय हाय हाय, मां बाप भी नाराज हो जाए तो घर से निकाल देते, मालिक नाराज हो जाए उसी टाइम नौकरी से निकाल देते हैं, उसे नहीं नजर आता कि इसका बच्चा बीमार हॉस्पिटल में इलाज हो रहा है, मैं इसको निकाल दूंगा तो इसकी तनख्वाह बंद होगी, इसका बच्चा हो सकता मर जाए इलाज न होने की वजह से। ये हमारा दस्तूर है कि हम गुस्से होते हैं निकाल दो, गुस्से होते हैं बायकॉट, गुस्से होते हैं कथा पाल लो, गुस्से होते हैं गीबतें नफरतें लड़ाइयां अदावतें। हाय मेरा रब ना फरमानों के लिए क्या कहता है, मेरा रब ना फरमानों के लिए क्या कहता है, तो फरमा बदारों के लिए। एक और हदीस याद आई बड़े मुसलमान के बाद, या दाऊद, हाँ बहुत सालों के बाद, या दाऊद لو يعلم المدبرون عني كم عندي لهم من الاشواك لتقطعت اوس
اللہ کیا ہے میرا اللہ، اے داؤد ان نافرمانوں کو، سنو میں کیا کہہ رہا ہوں، نافرمانوں کو داؤد، اگر ان نافرمانوں کو پتا چل جائے میں ان سے کتنی محبت کرتا ہوں، تو ان کے جسم پہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں، اگر انہیں میری محبت پتا چل جائے، نافرمان اگر میرے نافرمانوں کو پتا چل جائے میں ان سے کتنا پیار کرتا ہوں، تو ان کے جوڑ جدا ہو جائیں گے۔ اے داؤد تو بتا، جب میں نافرمانوں سے اتنا پیار کرتا ہوں، بشر المذنبین، داؤد جاؤ نافرمانوں کو خوشخبری سناؤ۔ سبحان، کبھی نافرمانوں کو بھی خوشخبری سنائی جاتی، نافرمانوں کو تو سزا سنائی جاتی، خوشخبری تو فرما بندہ تبلیغ والے، علم والے، تصوف والے، نمازی، پرہیزگار، حج کرنے والے، عمرے کرنے والے، خیرات کرنے والے، گناہوں سے بچنے والے، فرما برداری کرنے والے، نہیں ہے نا، میرا رب تو رب العالمین، ہمارے یہاں جاؤ تو استقبال کرتے ہیں، چاہے وہ علامہ صاحب ہو، چاہے وہ تبلیغی صاحب ہو، چاہے وہ صوفی صاحب ہو، چاہے وہ ڈاکٹر صاحب ہو، ان کو چھوڑو، ان سے یہ چھوٹے نسبت ہیں، چاہے وہ ماں ہو اور چاہے وہ باپ ہو، ماں باپ کو بھی منانا پڑے تو پسینے آ جاتے ہیں، پسینے، جسمانی جان ناراض ہو جائے۔ میں سیرت سے سنا دیتا، میرے نبی کو پیغام ملا کہ علقمہ موت کے سکرات میں ہیں، کلمہ نہیں پڑھا جا رہا، آپ تیزی سے تشریف لائے، فرمایا علقمہ قل لا الہ الا اللہ، کہلانے والے رسول، کہنے والا صحابی، علقمہ قل لا الہ الا اللہ، کہ یا رسول اللہ نہیں کہا جا رہا، بول رہے کلمہ نہیں پڑھا جا رہا، کیوں نہیں پڑھا جا رہا، یہ پتہ نہیں کیوں نہیں پڑھا جا رہا، تو آپ نے فوراً پوچھا والدین میں کون ہے، کہ جی ماں، ناراض ہیں، کہ جی، تو آپ نے فوراً ان کو بلوایا، وہ بھی صحابیاں ہیں، آج کی ماں نہیں، صحابیہ، کا ام علقمہ، کہ جی بیٹے سے ناراض ہو، جی ناراض ہو، کیا ناراض کی ہے، نوجوان بیٹھے ہو غور سے سن، والدین زندہ ہیں تو کچھ کر لو، کیا ناراضگی ہے، کہ یا رسول اللہ دین کی کوئی ناراضگی نہیں، بہت نیک ہے، راتوں کو اٹھتا ہے، اللہ کے سامنے روتا ہے، دن میں روزے رکھتا ہے، قرآن پڑھتا ہے، لیکن مجھ سے جب بات کرتا ہے تو بدتمیزی کے ساتھ کرتا ہے، مجھ سے سخت ہو کے بولتا، سخت ہو کے بولتا، آج کی اولاد نے جو ماؤں کو مار رہے ہیں، دھکے دے رہے ہیں، گھروں سے نکال رہے ہیں، صرف لہجے میں سختی، لہجے میں سختی، تو یا رسول اللہ میرا دل دکھ گیا ہے، آپ نے کہا معاف کرو گی، کہا نہیں میں نہیں معاف کروں گی، میں نہیں معاف، یہ ماں کہہ رہی ہے میں نہیں معاف کروں گی، آپ نے کہا میں آگ لگاؤں، سفارش کرو گی، کہ پھر تو کروں گی، آگ میں تو نہیں جلتا دیکھ سکتی، آپ نے فرمایا اگر تو نے معاف نہ کیا اور یہ مر گیا تو یہ سیدھا اللہ کی آگ میں جلے گا، پھر کہا نہیں پھر میں معاف کرتی ہوں، کہ معاف کرو، کہا جی میں معاف کرتی ہوں، تو آپ نے کہا الحمد کہو لا الہ الا اللہ، تو ان کی زبان سے نکلا لا الہ الا اللہ اور جان نکل گئی۔ داؤد بشر المذنبین، داؤد جا میرے نافرمانوں کو سنا، اتنا بڑا شہنشاہ، کوئی لفظ نہیں بتانے کے لیے اللہ کو، بتانے کے لیے سوائے اس کے کہ اس نے خود کا میرا نام اللہ ہے، مرحبا، ہم بے بس ہیں، ہم عاجز ہیں، ہم اس کی ذات کو بیان نہیں کر سکتے، اس کی سلا، ہائے ہائے ہائے، میرے نبی مسجد میں ایک بدوا کر کہنے کا، یا من لا تراه العیون ولا تخالطه الفنون ولا يصفه الواصفون ولا تعيره الحوادث ولا يخشى التوائر، اللہ تیری قبر روشن کرے، يعلم مقاييل البحار ومساكين
وقيل الجبال لا تباري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في بعره. ایک جملہ بھی مجرور گیا. یا علمو عدد غرق الاشجار وعدد ما اظلم علیہ اللیل وعدد قطر الامطار وعدد ما اظلم علیہ اللیل واشرق علیہ النہار. اے وہ ذات جسے دیکھنا چاہوں نظر نہ آئے, سوچنا چاہوں خیال نہ پہنچے, تعریف کرنا چاہوں کوئی تعریف نہ کر سکے. زمانے کے انقلاب ڈراتے نہیں, حالات زمانہ سے متاثر نہیں ہوتا. بارش کے قطروں کا عدد جانے, درختوں کے پتوں کا عدد جانے, اور دن اور رات میں آنے والی چیزوں کا عدد جانے. سمندروں کے وزن کو تولا, پہاڑوں کے وزن کو تولا, آسمان آسمان سے چھپا نہیں سکتا اس سے کوئی چیز, زمین زمین چھپا نہیں سکتے اس سے کوئی چیز. میری عمر آخری اچھی کر دے, میرا عمل آخری اچھا کر دے, میری ملاقات کا دن جب تیری ملاقات ہو سب سے بہترین کر دے. اجعل خیر عمری آخر بخیر عملی خواتیم بخیر ایام یوم الفا قفیه. ہم نے کہا بلال کا جی تو کوئی چیز کا یہ سونے کا ٹکڑا کر لیا, کیا یہ سونا تجھے گفٹ ہے ہدیہ؟ ہم نے کہنے کا جی بڑی مہربانی. آپ نے فرمایا تجھے پتا ہے میں نے تمہیں یہ تحفہ کیوں دیا ہے؟ کہا جی رشتہ داری ہے اس لیے. کہا نہیں رشتہ داری نہیں, بے حسن ثنا ہے کمال. ابھی جو تو نے اللہ کی خوبصورت تعریف کی اس پر تمہیں یہ سنے گا اللہ کی. میں کہاں, میں ڈیڑھ گھنٹے میں کہاں سے بیان کروں, میری اوقات کیا ہے؟ سمندر سیاہیاں بناؤ, ساتوں سمندر سیاہی اللہ بنا دے گا, درختوں کو کاٹ کے قلم اللہ بنا دے گا, پھر ساری دنیا کے انسانوں کو اللہ سمندر کے کنارے بٹھا دے, پھر فرشتوں کو اتار دے, پھر نبیوں رسولوں ولیوں کو اتار دے, شعراء فصیح بلیغ چھوڑ ہر آدمی شاعر بنے, فصیح بنے, بلیغ بنے, علامہ بنے, ہر آدمی کے علم, ہر آدمی کے قلم پر میرے رب کے علم کا فیضان ہو, اور ہم سب مل کر اللہ کی تعریف لکھیں. سات سمندر کی سیاہیوں سے درختوں کے, دنیا کے درختوں کے سب کچھ کاٹ کے قلم بنا دیے جائیں, جڑیں بھی شاخیں بھی اور ان کی ٹہنیاں بھی, اور پھر اس قلموں سے لکھے جاؤ لکھے جاؤ لکھے جاؤ لکھے جاؤ. انسانوں کا علم تھر تھر آ گیا, فرشتے اترے, فرشتے لکھتے گئے لکھتے گئے لکھتے گئے, ان کا علم کپ کپ آ گیا. پھر ملائے اعلیٰ اترے, جبریل میکائیل اسرائیل اسرافیل, وہ لکھتے گئے لکھتے گئے, ان کا علم تھک گیا. پھر انبیاء آئے, پھر وہ لکھتے گئے, ان کا علم بھی ہانپنے لگا. پھر رسل آئے, پھر ان کا علم بھی بے بس ہو گیا. پھر آخری چار چار بڑے رسول آئے, نوح ابراہیم عیسیٰ اور موسیٰ علیہ السلام, وہ بھی عاجز آ گئے. پھر دو جہان کے سردار آئے, محمد مصطفیٰ آئے, احمد مشتبہ آئے, میرے نبی کے حبیب آئے, محمد اور احمد اور ماہی اور عاشق اور عاقب اور فاتح اور خاتم, ابو القاسم طٰہٰ اور یاسین اور مزمل اور مدثر اور شاہد اور مبشر اور نذیر اور داعی اللہ اور سراج منیر اور رحمت للعالمین اور کافۃ للناس بشیرا ونذیرا. میرا رب اپنے رب کے, میرا رب اپنے محبوب کی کیا خوبصورت تعریف فرماتا ہے. اولین و آخرین کا علم جس کو دے دیا, اپنا آپ جن کو دکھا دیا, جب اپنا آپ دکھا دیا تو علم کی انتہا ہو گئی. سارا ساری کائنات کا علم میرے نبی کے سامنے ایک ذرے کی طرح ہے, اور میرے نبی کا علم ایک صحرا کی طرح ہے. جن آنکھوں نے رب کو دیکھ لیا, جن کانوں نے اللہ کے براہ راست بات کو سن لیا, آمنے سامنے ہم کلام ہونے کا شرف ملا, وہ بھی تشریف فرما ہوں, کل کائنات کے رسول بھی ہوں, اولین و آخرین کے رسول ہوں, حسب نسب میں ایسی عالی شان ہوں کہ آدم تک جن کا نسب محفوظ ہو, محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن وعد بن عدنان بن عوض بن حمیصہ بن سلامان بن عروس بن بول بن کمار بن عبی بن عوام بن ناشد بن حزاب بن بلداس بن یدلاء بن تابر بن جانم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یثربی بن یحزن بن یرحن بن ارعوا بن علی بن زیشان بن عیسر بن اقناب بن ایہام بن مقصر بن ناحر بن سارے بن سمی بن مزی بن عمر بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آدر بن نحور بن سرور بن ورور بن فائد بن افخشار بن سام بن نوح بن لامک
بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملهل ایل بن قینان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیه السلام و احسن من کلم ترقبت عینی و اجمل من کلم تلد النساء یا رسول الله یا حبیب الله یا نبی الله یا خلیل الله آیه انبیاء آجل رسول آجل انسان آجل فرشت آجل ملاء آل آجل لیجی یہ قلم اور یہ کاغذ اور یہ سمندر آپ بھی اللہ کی تعریف لکھیں میرے حبیب نے بھی تعریف لکھنا شروع کی اور حد کر دی اور کمال کر دیا اور انتہا کر دی لیکن میرا اللہ کہتا ہے نتیجہ کیا ہے لنفذ البحر قبل ان تنفذ کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا سمندر خشک ہو جائیں گے قلم ٹوٹ جائیں گے آپ تیرے رب کی تعریف کا ذرہ بھی ادا نہ ہوگا اتنا بڑا اللہ اکبر اتنا بڑا اللہ اور میں ایک گندے پانی سے بنا ہوا میں ایک مشکل خواب یہاں کی ہر عزت شہرت یہاں کا ہر ہٹو بچو آخر میں چند مٹھی خواب کے سوا کچھ نہیں بچتا چند مٹھی خواب کے سوا کچھ نہیں بچتا وہ ممبر کا نشہ ہو یہ ممبر کا بھی نشہ ہے سوائے اس کے جسے اللہ بچائے ہاں سوائے اس کے جسے اللہ بچائے یہ موت بھی پتہ چلے گا اسے پہلے کون دعویٰ کرے کرسی کا بھی نشہ ہے مال کا بھی نشہ ہے اللہ کی قسم پر ہر پرواز ہر بنا آپ کے سوا کچھ نہیں ہے جاؤ ٹوٹی قبریں دیکھو اٹھتے جنازے دیکھو اجڑی بستیاں دیکھو کھنڈر محل دیکھو لوگوں کی چمکیلی گاڑیاں نہ دیکھو ان کی فیکٹریاں نہ دیکھو تو کیا کھاؤ گے جاؤ ان ویران خبروں میں جا دیکھو جو لوگ کہا کرتے تھے ہمارے بغیر کام نہیں چلتا آج قبر کے کیڑوں نے ان کے ہڈیوں کا بھی چورا کر دیا ہے اور ان کا نشان مٹا دیا ہے اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا اسی سے سکندر صفات بہارا ہر قلعے کے کیا کیا نہ حسرت سے دارا پڑا رہ گیا سب یوں ہی تھا خسارا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے تو کہ صحابس کو چھوڑ میاں مت دیس بدیس تیرے مارا قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نکارا کیا بدیا بھینسا بیل شتر کیا رونی پلا سر پارا کیا گیہوں چاول موٹ مٹر کیا آگ دھواں اور انگارا سب ٹھاٹ بڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا انجارا یہ دھوکے کا گھر ہے یہ مچھر کا پر ہے یہ مکڑی کا جالا ہے چند مٹھی خاک اس کا آخر انجام ہے چند مٹھی خاک اس کا آخری انجام ہے چند مٹھی خاک اس کا آخری انجام ہے میں گندے پانی سے بنوں گا اور وہ عالم الغیب والشہادت کبیر المتعال نا فرمان و خوشوری سنا من تقرب الی تلقیت من بعید جو مجھے ناراض کر کے راضی کرنے آتا ہے میں آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتا ہوں وہ مجھے بتا تو ماں استقبال کرتی باپ استقبال کرتا استقبال کرتا پاؤں میں بیٹھنا پڑتا ہے پھر بھی معافی نہیں ملتی اور رب کیا کہہ رہا ہے کہ میں استقبال کرتا میں اس کے استقبال کے لیے کھڑا ہوتا ہوں کہ میرا بندہ آ رہا ہے میرا بندہ آ رہا ہے میرا بندہ آ رہا ہے ترمذی کی ایک واقعہ ہے حدیث میں بنی اسرائیل میں ایک نوجوان تھا کفل ہر رات گناہ کرتا تھا ہر رات گندگی میں منہ مارتا تھا ایک رات ایک لڑکی کو لے کر آیا 60 دینار میں ساٹھ دینار کوئی 8-10 لاکھ روپیہ بنتا ہے کتنا مال تھا اس کے پاس ایک رات کے لیے ایک لڑکی 60 دینار کوئی 10 لاکھ روپیہ جب کمرہ بند کیا تو وہ لڑکی رو رہی تھی اس نے کہا میں تو تمہیں زبردستی نہیں لایا وہ طے کر کے پیسے دے کے لایا تو وہ اور رونے لگی
اس نے کہا کفل میں طوائف نہیں ہوں, میں غریب کی بیٹی ہوں, مجھے بھوک نہیں یہاں تک پہنچائے. جب مالدار لوگ زکات نہیں دیتے تو غریبوں کی بیٹیوں کی عزتیں بک جاتی, غریبوں کی بیٹیاں نیلام ہو جاتی, اس کے ماتھے پہ طوائف کا ٹھپا لگ جاتا ہے. اور مالدار ویسے سیٹھ صاحب رہتا ہے, شیخ صاحب بھی رہتا ہے, میاں صاحب بھی رہتا ہے, چودھری صاحب بھی رہتا ہے, سردار صاحب بھی رہتا ہے, مار صاحب بھی رہتا ہے, لیکن غریب کی بیٹی کے ماتھے پر طوائف کا ٹھپا ایسا لگتا ہے کہ پھر مرتے دم تک دھل نہیں سکتا. اس کی تقدیر سے عزت کا حرف مٹا دیا جاتا ہے. کفل بھوک نے عزت کو بیچنے پہ مجبور کیا تو کفل پگھل گیا, کہنے لگا میری بہن جس عزت کے ساتھ آئی تھی چلی جا, میرے لیے دعا کر دے, میں کمینہ انسان, میں بھی توبہ کرتا ہوں. کفل کو نہیں پتا چند لمحے بعد کیا ہونے والا ہے, وہ لڑکی گھر پہنچی کفل مر گیا. صبح ہوئے تو اس کے دروازے پہ اللہ نے جب لوگ اٹھے تو کیا لکھا تھا, پہلے یہ سنو, کل جب یہ مردہ پایا جاتا تو اس کو کندھا دینے کوئی نہ آتا, اس کو نہلانے کوئی نہ آتا, اس کو کہیں گلنے سڑنے دیتے, کتنی گندگی تھی اس کی زندگی میں. ٹھیک ہے, قدر دانی پہ قربان جانا, اللہ کے واسطے کسی کو حقیر نہ جان, اختلاف کرو پر دشمنی نہ کرو, اختلاف کرو پر دشمنیوں پہ مت آؤ, نہ دین بچے گا نہ دنیا بچے گی. اس امت میں اختلاف رہے گا نہیں ختم ہو سکتا ہے. اللہ کے واسطے ہم اپنی آفت نہ خراب کریں, مجھے اختلاف کی اجازت نہ کر سکتا اپنے بڑوں سے بھی اپنے چھوٹوں سے بھی, لیکن دشمنیوں تک نہ پہنچے کہ ہم اپنا دین برباد کر بیٹھے, اپنی دنیا برباد کر بیٹھے, اپنی آفت برباد کر بیٹھے. ارے زندگی لوگ نیک سمجھتے رہے, قیامت کے دن مجرموں میں کھڑا ہو, کیا کمائی کی کھڑتے لے گیا. ہائے ہائے میں قربان جاؤں, ایسا گھٹیا انسان چند لمحے پہلے توبہ کی موت سے, چند لمحے پہلے توبہ کی, میرے اللہ نے کیا کر کے دکھایا. صبح ہوئی تو لوگوں نے دیکھا کفر کے دروازے پر نورانی سطر کے ساتھ لکھا ہوا تھا ان اللہ قد غفر للکفر, اللہ نے کفر کو معاف کر دیا. میں کتوں کا ٹھیکا لیا ہے لوگوں کی جنت اللہ, میں کہیں جنت پاؤنا ہے تو کہیں کرنا ہے, جنت تو میرے اللہ کے ہاتھ میں, جنت بھی اس کی ہے, جنت تو وہ ایسا کریم ہے کہ لوگوں ہم نے کفل کو معاف کر دیا ہے. کیا مطلب, جاؤ ہمارے دوست کو عزت کے ساتھ ہمارے پاس پہنچو. اور میرے رب واہ میرے اللہ تو کیا ذات ہے, میں کیسے تجھے پیار کروں. میرے بھائیو یہ زندگی ایک امانت ہے, مجھے واپس کرنی ہے, میرا اپنے اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے. میری زندگی کی پہلی بنیاد ہے لا الہ الا اللہ, کہ مجھے اللہ سے جڑنا ہے. دوسری بنیاد ہے محمد الرسول اللہ, مجھے اپنے محبوب کے طریقوں پر چلنا ہے. پھر اس میں مجھ سے خطا ہو گئی تو میں توبہ کروں گا, میں معافی مانگوں گا, اللہ مجھے معاف فرمائیں گے. یہ زندگی امانت ہے, ملی ہے, پتہ نہیں کب سانس چھوٹ جائے, پتہ نہیں کب زندگی کا تار ٹوٹ جائے. کسی کا بغض لے کے نہ مریں, کسی کی نفرت لے کے نہ مریں, کسی کی غیبت کا بوجھ سر پہ لے کے نہ مریں, کسی کی عداوت کا بوجھ لے کر نہ مریں, کسی کے لیے دل میں بغض لے کر نہ مریں, ورنہ یہ دل اللہ کی بارگاہ میں اپنی قیمت کھو بیٹھے گا, جو کسی کے بغض سے بھرا ہے, کسی کی نفرت سے بھرا ہے, کسی کے حسد سے بھرا ہے. زبان قیمت کھو بیٹھے گی جو غیبت میں بھر گئی, جو چغلیوں میں بھر گئی, جو جھوٹ سے بھر گئی, جو بہتان سے بھر گئی, جو دل آزاری سے بھر گئی,
ابو دوجانہ جیسی شخصیت, ابو دوجانہ وما ادراکم ما ابو دوجانہ, صحابہ 124,000 نہیں ہیں, 124,000 تو حج میں شریک ہے, صحابہ کی تعداد اس سے کم از کم دگنی ہے, کم از کم, کم از کم. اس سال چیچک پھیلا, بہت بڑی تعداد حج میں آ نہیں سکی, عورتیں بھی مرد بھی, لیکن وہ چیچک ایک رحمت بن گیا. اس کی دل جوئی کے لیے جو لوگ رہ گئے تھے, میرے نبی نے فرمایا, جب لوگوں نے کہا کہ ہم تو رہ گئے رہ گئے رہ گئے, تو میرے نبی نے فرمایا, عمرہ فی رمضان تعجل حجت معی و یا رسول اللہ, اوپر اللہ رؤوف الرحیم, نیچے آپ رؤوف الرحیم. آپ نے فرمایا, اچھا بھائی سنو, رمضان میں جس نے عمرہ کر لیا, رمضان میں جس نے عمرہ کر لیا, یوں سمجھو اس نے میرے ساتھ ہی حج کیا. وہ بیماری رحمت بن گئی, رحمت بن گئی, رحمت بن گئی. عمرۃ فی رمضان تعدل حجۃ معی, رمضان میں عمرہ میرے ساتھ حج کے برابر ہے. صحابہ اس سے زیادہ ہیں, کم از کم 300,000 ہیں. ابو دوجانہ میرے نبی کے ساتھ ہر جنگ میں شریک ہوئے, ہر سفر میں شریک ہوئے, ایسے صحابہ 300 سے زیادہ نہیں, بہت بڑھ کے میں یہ عدد بتا رہا ہوں, 300 سے زیادہ نہیں ہے جو جنگ بدر سے آخری حج تک 25 سفروں میں شریک ہوئے ہوں. بدلتے رہے, بدلتے رہے. ابو دوجانہ صلح حدیبیہ کے شریک, لقد رضی اللہ للمؤمنین یبایعونک تحت شجرہ, اللہ راضی ہو گیا جنہوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی. ابو دوجانہ جنگ بدر کے شریک, افعلوا ما شئتم فانی قد غفرت لکم, بدر والے جو مرضی کریں اللہ نے معاف کر دیا. ابو دوجانہ صحابی, کلن وعد اللہ الحسنا, میرے محبوب تیرا ہر صحابی جنت میں جائے گا تیرے اللہ کا وعدہ. اس میں ابو دوجانہ جنگ احد میں آپ نے تلوار اٹھائی, کون لے گا یہ تلوار؟ دوست بہت سارے لوگ کھڑے ہوئے, آپ نے کہا اس کا حق کون ادا کرے گا؟ سارے بیٹھ گئے, تین کھڑے رہے, ابو دوجانہ, عمر, زبیر. تو آپ نے وہ تلوار ابو دوجانہ کو دی, زبیر کو نہیں دی, عمر کو نہیں دی رضی اللہ عنہ. زبیر کے چھی میں آیا, میں پھوپی سا ابو دوجانہ سے زیادہ میدان جنگ کا شاہ سوار, اور اس میں کوئی شک نہیں, زبیر کا بلہ بھاری ہے. لیکن جو چیز ابو دوجانہ میں میرے نبی نے دیکھی, وہاں نہ دیکھی ہوگی, تو زبیر کہنے گئے میں دیکھوں گا یہ کیا کرتا ہے, تو ان کے پیچھے ہو لی. ابو دوجانہ نے سرخ رومال نکالا, سر پہ باندھا, انا الذی عاهدنی خلیلی ونحن بالصف لدن نخیل الا اقوم الدار فی الکیول واضرب بسیف اللہ ورسوله, میں ہوں جس نے نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کے عہد کیا ہے کہ اگلی صفوں میں جان دوں گا, پچھلی صفوں میں نہیں کھڑوں گا. ایک طرف سے حملہ کیا اور قریش کے 3,000 کے لشکر کو چیر کے پار نکل گئے, زبیر بھی پیچھے پار نکل گئے, آگے عورتیں کھڑی تھیں, وہ گانا گا رہی تھیں, ڈول بجا رہی تھیں, نحنو بنات تاریخی نمشی علی النمارکی مشل قتل بوارکی والمسک فی المخ فی المفارق والدر فی المخالق ان تقبلوا نعانق وتدبروا نفارق فراق غیر وامق. یہ گانا گا رہی تھی ہندا, ساری عورتیں مل کر قریش کو بھگا رہی تھی. جب ابو دوجانہ پڑے تو ساری بھاگ گئے, ہندا پیسا روک تاری ہوا بھاگ نہیں سکی, تو انہیں ایسے تلوار اٹھائی اور ہندا کے سر پہ رکھ کے پھر واپس. تو زبیر پیچھے تھے, کہنے لگے یہ کیا تھی؟ کہنے لگے میرے نبی کی تلوار ہے, عورت کو خون سے رنگین کرنا اچھا نہیں لگتا ہے. پھر پیچھے ہٹے, پھر اندر گھسے تو سامنے ایک ہاتھی جیسا شاہ سوار تھا, تو زبیر کہنے لگے میرے جی میں ہے, اس سے ٹکر ہو تو پھر میں ابو دوجانہ کو پرکھ لوں, اللہ کا کرنا ایسا ہوا دونوں آمنے سامنے ہو گئے. طرفین میں تھوڑی دیر کے لیے جنگ رک گئی, ایسی زبردست ان دونوں نے آپس میں جو ٹکر لی ہے, تو بہادر دلیری بھی آفرید پکار اٹھے, راشش پکار اٹھے, کہ تھوڑی دیر کے لیے شاہ سواروں کی جنگ رک گئی, اور دونوں ابو دوجانہ اور اس قریشی پہلوان کو دیکھنے لگے. ابو دوجانہ کو اس نے زخمی کیا, تو زخمی شیر جب حملہ آور ہو اور اس کا پنجہ پڑ جائے پھر وہ چیر کے رکھ دیتا ہے, اس زخمی شیر نے جو وار کیا تو جا کے سیدھا پڑا اس کے کندھے پر,
اور اس کے کندھے میں تلوار اتری اور آ کر دو ٹانگوں سے نکل گئی, دو ٹکڑے کر کے پھینک دیا. پھر اپنے سر سے لوہے کی ٹوپی اتار کر کہا, کیا دیکھتے ہو؟ میں ہوں ابو جان, میں ہوں ابو جان. اور پھر یہ شہید ہوئے یمامہ کی جنگ میں, صحابہ 12,000, مسلم کذاب کم سے کم عدد 60,000 اور زیادہ سے زیادہ عدد 1,10,000. حملہ ہوا تو مہاجرین اکھڑ گئے, زید بن خطاب کے ہاتھ میں جھنڈا تھا, گر گیا, شہید ہو گئے. سالم نے اٹھایا, شہید ہو گئے. پھر جھنڈا گر گیا, کوئی اٹھا نہیں سکا اور مہاجرین میدان چھوڑ گئے, میدان چھوڑ گئے. خالد بن ولید نے آواز لگائی, برا بن مالک, برا بن مالک. میرے نبی نے فرمایا تھا کہ برا, میری امت میں کچھ لوگ ایسے ہیں جب وہ ہاتھ اٹھاتے ہیں اللہ کو قسم دیتے ہیں تو اللہ کبھی ہاتھ خالی نہیں لوٹاتا, ان میں برا بن مالک بھی ہے. یوں, ارے برا, تیری ضرورت پڑ گئی, میدان ہاتھ سے نکل گیا, آج اللہ پہ قسم اٹھا دے. کبھی ہم بھی تم میں بھی چاہت, کبھی ہم بھی تم میں بھی راحت, کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا, تمہیں یاد ہو کہ نہیں یاد. کبھی اس امت کا ہاتھ اٹھتا تھا اور اوپر سے دروازے کھلتے تھے اور 30,00,000 آدمی حرم میں چلاتا ہے اور ایک بارش تو اوپر آواز نہیں جاتی کہ شاید ہم نے اللہ سے دوستی توڑ دی. وہ تو نہیں توڑتا, ہم نے توڑی. وہ تو نہیں بولا تھا, ہم بولے. تذکروں کا بدل استدر کا بلا تاشا ہے. پھر میں یاد رکھتا ہوں, وہ بھول جاتا ہے, میں تیرے گناہوں پہ پردہ ڈال, پھر منہ کالے کرتا ہے, پھر منہ کالے کرتا ہے, میں پھر چھپاتا ہوں تو پھر منہ کالے کرتا. برا کچھ کر دے, آج میدان گیا ہاتھ سے. برا نے کہا, اخلص نہ مجھے انصاری الگ کر کے دے. کہا, یہ بھی میرے پاس کا نہیں, تو ہی کر. تو برا نے ایک چٹان پہ کھڑے ہو کے آواز لگائی, یا معاشر الانصار, اے مدینے والو. تو مدینے والے لپکے ان کی طرف جس شہد کی مکھی لپکتی ہے, ملکہ مکھی کی طرف یا شہد کی طرف. صرف 3,000 کٹھے ہوئے, صرف 3,000 کٹھے ہوئے, باقی منتشر, لشکر منتشر. کان میں آواز پڑی, انصار, ایک صحابی ابو عقیل جو تبوک میں جھولی میں 2 سیر کھجور لے کر آئے. اللہ اللہ نیت کا قدردان ہے, کثرت تو جتنا نہیں تولتا جتنا وہ نیت کو تولتا ہے, جتنا حسن کو تولتا ہے. یہ ابو عقیل ہیں, تو وہ ایسے ذرا جھسکنے لگے, ان کے سینے میں تیر پیوست تھا. تو عبداللہ بن عمر قریب تھے, کہا, کیا کر رہے ہو؟ کہا, آواز لگی ہے انصار. کہا, وہ تمہیں نہیں بلا رہے, جو ٹھیک ٹھاک ہے ان کو بلا رہے. تو بلانے والے نے کہا ہے انصار, اس نے فرق نہیں کیا کہ زخمی نہ آؤ, صحیح آؤ, مجھے جانے دو, تھوڑا سا رہیے تو زخم پھٹ گیا. کہا, عبداللہ مجھے بٹھا دے کسی پتھر پر. عبداللہ نے اٹھا کے پتھر پہ بٹھایا, ایک آواز تھی, یہ بجلی کی کڑک تھی, یہ شیر کی گرج تھی, یا معاشر الانصار یوم کا یوم بدر. انصار کی جماعت آج بدر کے دن کی یاد تازہ کر کے دکھا اور گر کے شہید ہو گئے. ان 3,000 کو 5 آدمیوں نے لیڈ کیا, 5 آدمی ان کے آگے بڑھے. برا بن مالک, ثابت بن قیس بن شماس, عباد بن بشر, کعب بن عجرہ, اور جن کی سنا رہا ہوں, ابو دجانا, ابو دجانا. 5 آدمی آگے, 3,000 پیچھے, 1,10,000 کا حملہ. 3,000 نے 1,00,000 کو پیچھے مڑنے پر مجبور کر دیا اور ان کو تھکیلتے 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 باپ میں ڈال دیا. اور دروازوں تک پہنچے تو برا بن مالک اور کعب بن عجرہ یہ بچ گئے, عباد بن بشر شہید ہو گئے, ثابت بن قیس بن شماس شہید ہو گئے, ابو دجانہ شہید ہو گئے. برا بن مالک نے شنانگ لگا کے دروازہ کھولا, خالد بن ولید اندر گھسے اور جا کر صفایا کیا اور مسلمہ قتل ہوا. یہ ابو دجانہ کی تھوڑی سی سیرت سنائی ہے, لیکن اس ابو دجانہ کی ایک بات سنانا چاہتا ہوں, اور یہ سیرت اس لیے سنائی کہ اس بات کا وزن سامنے آ سکے کہ لوگو میں تمہیں بتاؤں میرے پاس بخشش کا سب سے بڑا عمل کون سا ہے. لوگو میں تمہیں بتاؤں
میرے پاس بخشش کا سب سے بڑا عمل کون سا ہے؟ ان ارجع عملی عندی. کہا جی کیا ہے؟ کہنی ما آغیت احدن بلسانی، میں نے آج تک اپنی زبان سے کسی کو دکھ نہیں پہنچایا. اے میرے بھائیو، ہم اپنی محفلوں کو بھی بس سے پاک کر، ہمارے عمل سوکھی لکڑی کی طرح جل جائے. پہلے ہم فقیر ہیں، پھر ہم نے خود ہی آگ لگا دی، دل کے پکولے جل اٹھے، سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی، گھر کی چراغ سے. لوگوں، میں نے آج تک اپنی زبان سے کسی کو دکھ نہیں پہنچایا. ولا اجد فی قلبی غش لاحد، اور میرے دل میں کسی کے لیے کھوٹ نہیں ہے، نفرت نہیں ہے، بغض نہیں ہے. میرا دل سب سے صاف ہے، میرا دل سب سے صاف ہے. میرے نبی نے بدر کی بشارت دی، جاؤ جو مرضی کرو جنتی. میرے رب نے حدیبیہ میں کہا، میں تم سے راضی صحابی ہونے کے طور پر، تم سب جنتی. وہ کہتے میرے پاس بدر کی جنگ ہے، میرے پاس حدیبیہ کا سرٹیفکیٹ ہے، میرے پاس صحابی ہونے کا سرٹیفکیٹ ہے. وہ کہتے ہیں میرے پاس دو سرٹیفکیٹ ہیں بخشش کے، ایک میں نے زبان سے کسی کو دکھ نہیں پہنچایا، ایک میرے دل میں کسی کے لیے بغض اور نفرت کوئی نہیں ہے. سارا دین خوبصورت بنے گا ان دو باتوں سے. سارا اسلام، ساری تبلیغ، سارا علم، ہر دین کا شعبہ، دین کا ہر عمل حسین اور خوبصورت بنے گا ان دو چیزوں سے. ان دو چیزوں، ایک زبان کی حفاظت ہو، ایک دل پر پہرا ہو، کسی کا بغض، کسی کی نفرت، کسی کی عداوت نہ آنے پائے. میرے نبی نے فرمایا، میرے بیٹے انس، میری ایک بہت بڑی سنت ہے، میری ایک بہت بڑی سنت ہے، میرے بیٹے انس، میری ایک بہت بڑی سنت ہے. ذالک من سنتی، ذالک من سنتی، میری ایک بہت بڑی سنت ہے. کیا ہے؟ کہ بیٹھے اگر کر سکو تو کر لینا، ان استطعت، مشکل ہے، کرنے میں زور لگے گا، انتس بھی ہے وتمسیا، ساری زندگی کرنا پڑے گا. ایک دفعہ کرنے سے نہیں، داڑھی نہیں کہ ایک دفعہ کری ہوں تیل نال چوپڑی کا کتے کبھی کی تیر، نہیں، یہ ساری زندگی پس جاؤ گے میری اس سنت پہ عمل کرتے کرتے، پس جاؤ گے. ان استطعت غلط بتا رہا ہے، مشکل بتا رہا ہے، انتس بھی ہے وتمسیا غلط بتا رہا ہے، ساری زندگی گھر گھر کے تھک جاؤ گے، تب جا کر قابو میں آئے گا. کیا؟ وَلَيْسَ فِي قَلْبِكَ غَشٌّ لِأَحَدٍ فَافْعَلْ ثُمَّ قَالَ بَطَايَا بُنَيَّ ذَلِكَ مِنْ سُنَّتِي. بیٹے، زندگی کا اس دل میں کسی کے لیے کھوٹ نہ پیدا کرنا، کسی کے لیے کھوٹ نہ، کسی مسلمان نہیں کا، امتی نہیں کا، نیک آدمی کا، نیک آدمی متقی نہیں کہا، کسی کے لیے بھی مسلم کافر کھوٹ پیدا نہ کرنا. یہ دین کا حسن ہے، یہ دین کی خوبصورتی ہے، اس سے سارا دین خوبصورت ہوتا ہے. یہ آزمائش کا جہان ہے، مجھے اپنے اللہ کو راضی کرنا ہے مرنے سے پہلے پہلے، مجھے اللہ کو ڈھونڈنا ہے، پانا ہے، اور اس تک پہنچنے کا راستہ ہے محمد رسول اللہ. مجھے زندگی کے ہر ادا میں جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی کو لانا ہے، کیونکہ میرے نبی تمام انبیاء کی سیرت کو لے کر اپنے، جب آپ پیدا ہوئے اور حضرت آمنہ نے آپ کو گود میں لیا تو آج گھر کی چھت پھٹ گئی اور ایک بادل اندر آیا اور اس نے، جیسے ابھی یہ دھند چھائی ہوئی ہے، ایسے پورے کمرے میں دھند چھا گئی اور ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دے رہا اور بچہ نظر نہیں آ رہا، اور دھند میں سے آواز آئی، طوفو بہی مشارق الارض و مغاربہا، اس بچے کو مشرق پہ پھرا دو، مغرب پہ پھرا دو، لیعرفوا باسمہ ونعتہ وصورتہ، تاکہ پوری دنیا کے انسان جان لیں اس کے پیچھے چلو گے تو منزل ملے گی. بھائیو، ہمارے ملک میں عقل مار کے پاس ہوتے ہیں، پاس ہوتے ہیں، عقل مار کے پاس ہو جاتے ہیں، آتا جاتا کچھ نہیں ہوتا، لیکن عقل مار کے پاس ہو جاتے ہیں. اپنے نبی کی نقل اتار لو، انشاء اللہ اللہ پاس کر دیں گے. صرف نقل ہی، نقل حکومت پاکستان اگر پاس کر دیتی ہے نقل مارنے پر تو اللہ تو اس سے زیادہ کریم ذات ہے. یہ تو نقل پہ پکڑا جائے تو پھر کیا لیتے ہیں، اور ہم خالی نقل ہی بنا لیں، صرف نقل بنا لیں،
تو میرے اللہ کو پیار آئے، میرے اللہ کو اچھا لگے. ایسا ہے، میں کوئٹہ میں تھا، بیان کے بعد لوگوں نے رش کیا ملنے کے، ساتھیوں نے دروازہ بند کر دیا. مجھے شیشے میں ایک غریب آدمی نظر آیا، کپڑے ایسے عجیب سے. تو میں نے کہا اس کو اندر بھیج دو، یہ جو غریب سا آدمی کھڑا ہے اس کو اندر بھیج دو. وہ ریڑھی روڑی لگا تھا، اندر آ گیا، اس کا تھا، اس کا بیٹا بھی تھا. تو میں اس سے ملا، اس کے بچے کو اتنا دھیان نہیں دیا. میں نے کہا یہ میرا بیٹا بیمار ہے، اس کے لیے دعا کر. میں نے کہا اس کو کیا ہے؟ کہا اس کے دل میں سوراخ ہے. میں نے کہا تو اس کا تو علاج ہوگا، دعا بھی کرتے ہیں پر اس کا تو علاج ہے. تو وہ رونے لگا زور زور سے، کہا میں غریب آدمی ہوں، میرے پاس تو اتنے پیسے نہیں، 3 لاکھ کا خرچہ ہے، میں کہاں سے کروں. تو پھر میں نے بچے کو ایسے غور سے دیکھا، تو میں نے اس بچے کو دیکھا تو مجھے اپنے چھوٹے بیٹے کی بالکل شکل نظر آئی. اور وہ تھا بھی اس وقت ہم عمر 5-6 سال کا، 5-1 سال کا، میرا بیٹا بھی 5-1 سال کا. تو مجھے لگا جیسے ہی میرا بیٹا کھڑا ہوا ہے، اب کی قسم میں نہیں جانتا وہ کون ہے، کہاں سے آیا ہے. مجھے اس بچے کی شکل میں اپنا بیٹا نظر آیا. تو جتنی میری طاقت تھی نا وہ حرکت میں آ گئی. میرا بھائی دل کا ڈاکٹر ہے، میں نے وہیں اس کو فون ملا، میں نے کہا ایک بچہ بھیج رہا ہوں، اس کا جتنا بھی علاج ہو مفت کروانا ہے، اس کا پیسہ نہیں لگنے دینا، غریب ہو. میں کہا ٹھیک ہے بھیج دو. اس کا کوئٹہ سے لاہور صرف آنے جانے کا کرایہ خرچ ہوا، باقی 1 روپیہ خرچ نہیں ہوا. اور بچہ آپ ہی میرا کبھی کبھی فون پہ میں ان سے رابطہ کر لیتا ہوں، ٹھیک ٹھاک ہے، خوش باش ہے. یہ ایک چھوٹا سا آدمی جس کی چھوٹی سی اوقات تھی اور اس نے اپنے بچے کی شبی دیکھی، تو اس کی غیرت میں اور اس کی محبت میں جوش پیدا ہوا. جب میرا اللہ اپنی قدرت طاقت کے ساتھ ہم میں اپنے حبیب کی نقل دیکھے گا تو اس کی محبت جوش نہیں آئے. چاہے اندر سے ہم کھوٹے ہیں، گندے ہیں، برے ہیں، اتنی باریک کنگھی اللہ نے رکھی نہیں ہے. یہ باریک کنگھی انسانوں نے بنائی ہیں، اللہ کے ہاں تو ویسے ہی بہت کھلا معاملہ ہے. ایک آدمی کی ایک نیکی کم پڑ جائے، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ایک نیکی لیا جنت دے دیتا ہوں. کہے گا چلو ایک تل آپ کی جانی ہو جائے گا، سب اپنے اما ابا دادا دادی نانی نانی چاچے چاچیوں سب کہیں گے جا بھیجا ہم نہیں دیتے. پھر وہ بےچارے کی ہائے نکلی گئی ہمیں مارے گی. تو وہ ایک آدمی اس کی ہائے سن کر کہے گا بھائی آپ کیا ہوا، آپ کیوں ہائے کر رہے ہو؟ وہ کہے گا میرے دوست میں ایک نیکی سے مار کھا کے میرے پاس 50-50 یا 100-100 یا 1000-1000 برابر ہیں، ایک نیکی نہیں مل رہی، اگر مل جائے تو میں جنتی ہوں. تو وہ کہے گا ابشر، کہ تجھے بشارت ہو، تیرا کام بن گیا. کہ وہ کیسے بن گیا؟ کہ میں تمہیں دیتا ہوں. وہ کہے گا تو کیسے دیتا ہے، آج تو ماں نہیں دیتی. وہ کہے گا میرے دوست میرے پاس ہے ہی ایک، وہ تعمیر دو زب دے لیتا رہی ہے، اور نہ ہو تو بھی میرے لیے تو جہنمی ہے، تیرا کام تو بنے. وہ آئے گا یا اللہ میرا کام بن گیا، میرا کام بن گیا، مجھے نیکی مل گئی. وہ کیسے مل گئی؟ وہ کس نے دے دی؟ کہ وہ اس نے دے دی. کہ اس کو بلاؤ، وہ آ جائے گا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس کو نیکی دیتے ہو؟ کہ جی دیتا ہوں. کیوں دیتا ہوں؟ کہے گا یار میرے تو کسی کام کی، میرے تو کسی کام کی، میرے لیے ہونا نہ ہونا برابر ہے، میں تو تیرا مجرم. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اچھا تو آج مجھ سے بڑا سخی بننا چاہتا ہے، آج مجھ سے بڑا سخی کوئی نہیں ہے، چل تیری اس سخاوت پر تو بھی جنت میں جا. لا الہ الا اللہ ہمارا بیج ہے، محمد الرسول اللہ ہمارا درخت ہے. لا الہ الا اللہ جتنا اندر اترے گا محمد الرسول اللہ اتنا باہر نکلے گا. اور جتنی زندگی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں میں آئے گی اتنی ہماری قیمت بڑھتی جائے گی، بڑھتی جائے گی، بڑھتی جائے گی، بڑھتی جائے گی. اللہ کی بارگاہ میں جو تولا جائے گا وہ نسب نہیں تولا جائے گا، وہ عمل تولا جائے گا. اور عجب بات بتاؤں، سب سے پہلے کون سا عمل تولا جائے گا؟ سب سے پہلے کون سا عمل تولا جائے گا؟ علامہ صاحب کا علم نہیں، مبلغ صاحب کی تبلیغ نہیں، ذکر والے کا ذکر نہیں، مجاہد کا جہاد نہیں، مصنف کی کتابیں نہیں، راتوں کو اٹھنے والے کے آنسو نہیں،
اس کے نفل نہیں، ہر سال حج کرنے والوں کا حج نہیں، سب سے پہلے بیوی کے ساتھ سلوک تولا جائے گا، سب سے پہلے بیوی کے ساتھ سلوک تولا جائے گا، سب سے پہلے بیوی کے ساتھ سلوک تولا جائے گا۔ ہم تبلیغ میں جاتے ہیں، سب کے ساتھ اخلاق، پاؤں پکڑتے ہیں، داڑھی پکڑتے ہیں، ان کی گالیاں سنتے ہیں، گھر میں جاتے ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پر بیوی کو بھی ذلیل کرتے ہیں، بچوں کو بھی پٹائی کرتے ہیں، سارے اخلاق تبلیغ میں چھوڑ کے آ جاتے ہیں۔ سب سے زیادہ اخلاق کی ضرورت اپنے گھر میں ہوتی ہے، سب سے زیادہ حسن سلوک کی ضرورت اپنے گھر میں ہوتی ہے۔ بہت بڑا عمل ہے، بہت بڑا عمل ہے بیوی کے ساتھ حسن سلوک، بچوں کے ساتھ حسن سلوک، بیوی کے منہ میں لقمہ دینا، بیوی کو لقمہ کھلانا صدقے کا ثواب ہے۔ میرے بھائیو، میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک مبارک پاکیزہ زندگی لے کر آئے، جس میں لا الہ الا اللہ اندر کی چیز، اپنے یقینوں کی تبدیلی۔ یہ میرے سوا گھنٹے کی بات کیا ساری زندگی کھپ جائے تب بھی یقین بن جائے تو بڑی بات ہے، لیکن یہ آتا ہے یقین کی دعوت دینے سے اور ایمان کی محفلوں میں بیٹھنے سے اور اللہ کے راستے کی نقل و حرکت سے۔ ایمان کی محفلیں، ایمان کے تذکرے، ایمان کی دعوت، اللہ کی ذات و صفات کو بولنا، اللہ کی تعریف کرنا، ٹوٹی پھوٹی جیسی بھی ہے، اللہ خالق ہے، اللہ مالک ہے، اللہ رازق ہے، یہ چند جملے رٹے ہوئے ہیں، میں کہتا ہوں اس پر بھی اللہ کو پیار آتا ہوگا۔ زمین چھوٹی اللہ بڑا ہے تو ہنسے کی بات ہے، زمین چھوٹی اللہ بڑا، ارے بھائی اللہ کی بھی نسبت کبھی مخلوق کے ساتھ کی ہے، دکان چھوٹی اللہ بڑا، زمین چھوٹی اللہ بڑا، آسمان چھوٹا اللہ بڑا، لگتا ہے ان کو اللہ کا پتہ ہی کوئی نہیں ہے۔ اگر میں، مجھے یقین ہے کہ اللہ اس پر بھی خوش ہوتا ہوگا کہ چلو میری تعریف تو کر رہا ہے، میری بڑائی تو بیان کر ہی رہا ہے، ورنہ مالک اور مخلوق میں کوئی نسبت کیا تھی۔ زمین چھوٹی اور سورج بڑا، یہ ٹھیک ہے، سورج چھوٹا اور آسمان بڑا، یہ بھی ٹھیک ہے، چیونٹی چھوٹی اور ہاتھی بڑا، یہ بھی ٹھیک ہے، چونکہ دو محدود چیزوں میں نسبت قائم ہوتی ہے، ایک بڑے پیمانے پر محدود ہے، ایک چھوٹے پیمانے پر محدود ہے۔ اللہ تو لا محدود ہے، زمین چھوٹی اللہ بڑا اور آسمان چھوٹا اللہ بڑا، میں کہتا ہوں اس میں بھی اللہ خوش ہوتا ہے، چونکہ یہ تو کوئی بات کرتا ہی کوئی نہیں ہے، دکان چھوٹی ہے اللہ بڑا، ٹھیک ہے ٹھوکی آؤ، اس کو بھی اللہ خوش ہوگا۔ لیکن میں علماء سے کہتا ہوں اور آپ سب سے، ہم اللہ کو ایسے بیان کریں جیسے اللہ نے قرآن میں اپنے آپ کو بیان کیا، جیسے خود اللہ اپنا تعارف کراتا ہے، وہ ہے طریقہ کہ ہم اللہ کو اس طرح بولے جیسے میرا اللہ بولتا ہے۔ اللہ لا الہ الا اللہ الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم، اس آیت کو اعظم آیت کہا جاتا ہے، سب سے عظیم آیت ہے، سب سے عظیم آیت، لمبی نہیں عظیم، لمبی ہے، اذا تداینتم بدن عظیم، اس میں اللہ کا نام، اللہ کا نام 17 دفعہ آیا ہے، 17 دفعہ ضمیر کے ساتھ، اشارے کے ساتھ، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض پھر من ذا الذي يشفع عنده پھر الا باذنه پھر يعلم من، یہ سب اللہ کا تذکرہ ہے ضمیر کے ساتھ، ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء پھر وسع كرسيه السماوات والارض پھر ولا يؤوده منه پھر حفظهما من، حفظ کی مصدر میں ضمیر، وهو العلی العظیم، 17 دفعہ اس میں اللہ کا نام تکرار کے ساتھ آتا ہے، اس لیے اس کو اعظم آیت ہیں فی القرآن کہتے ہیں۔ میرے بھائیو، اللہ سے جڑنے کا راستہ ہے اللہ کی دعوت، اللہ لا الہ الا اللہ کی، جیسے بھی ہے ٹوٹی ٹوٹی، ہر بول دل پہ جا کے ضرب لگائے گا، اللہ خالق ہے، اللہ مالک ہے، اللہ رہا، یہی بھی کہتا رہے گا تو دل روشن ہو جائے گا، اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے نہیں ہوتا۔ ہم اپنے ماحول میں ان جملوں کو سنتے سنتے ان کو ہم ہلکا سمجھتے ہیں، میرے رب کی قسم ایک طرف صرف یہی اردو میں لکھ دو، اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے نہیں ہوتا، اور دوسری طرف ساتوں زمین آسمان رکھ دو تو اس کا وزن زیادہ ہوگا۔ اسے پٹھان کہے، اسے پنجابی کہے، اسے سندھی کہے، اسے عالم کہے، اسے غیر عالم کہے، جتنا اللہ کی ذات و صفات کی
کا تذکرہ بڑھے گا اتنا اللہ سے تعلق بڑھے گا، جتنا محمد الرسول اللہ کا تذکرہ بڑھے گا اتنا محمد الرسول اللہ سے تعلق بڑھے گا۔ یہ تھوڑی سی ہم سے اس میں کمی رہتی ہے کہ ہم لا الہ الا اللہ کے تذکرے کرتے ہیں، ایمان کی محفلوں میں بیٹھ کے سنتے ہیں، بیان ایمان کی محفل ہے، ہم محمد الرسول اللہ کے تذکرے نہیں کرتے۔ اللہ نے جس سے پیار کیا ہو، اللہ کے نبی کے طریقوں میں کامیابی کا یقین اور ہم آگے چلے جاتے ہیں۔ ہم اللہ کے نبی کو ایسے نہیں بولتے جسے اللہ نے اپنے نبی کو قرآن میں بولا ہے، کہیں یا ایہا المزمل، کہیں یا ایہا المدثر، سارے نبیوں سے نام لے کر کہتا ہے یا داؤد، یا عیسیٰ، یا موسیٰ، یا ابراہیم، یا نوح، یا زکریا، یا یحییٰ، یا ابراہیم، نام لے کر بات کرتا ہے اور اپنے حبیب کا نام نہیں لیتا بلکہ لقب سے پکارتا ہے، یا ایہا النبی، یا ایہا الرسول، یا ایہا المزمل، یا ایہا المدثر۔ جو آدمی رات کو سویا ہوا ہو چادر میں اس کو مزمل کہتے ہیں، جو دن میں سویا ہوا ہو چادر میں اس کو مدثر کہتے ہیں۔ جب دعوت کے لیے اٹھایا تو دن کا ٹائم تھا، یا ایہا المدثر، جب تہجد کے لیے اٹھایا تو رات کا ٹائم تھا، یا ایہا المزمل۔ 209 دفعہ اللہ نے اپنے حبیب کے ساتھ نسبت کے ساتھ بات کی، فلا و ربک، اقرا بسم ربک، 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 یہ اتنا اس کو دہرایا ہے کہ میں نے گنا تو 209 دفعہ اللہ نے اپنے محبوب کے ساتھ خطاب کیا، ربک، قرآن کی پہلی قسم، فلا و ربک، مجھے آپ کے رب کی قسم۔ قرآن کی پہلی آیت، اقرا بسم ربک الذی خلق، اپنے رب کے نام کے ساتھ، اپنے رب کے نام کے ساتھ، ما ودعک ربک وما خلق، ما ودعک ربک وما قلا۔ تو پورے قرآن میں اللہ نے جس عظمت سے اپنے حبیب کو بیان کیا ہے وہ ہماری محفلیں اس سے خالی ہیں۔ ہم اکابر کے تذکرے زیادہ کرتے ہیں اور اپنے حبیب کے تذکرے کم کرتے ہیں۔ ہمارے یہاں بزرگوں کے واقعات خوب چلتے ہیں، لیکن ہم اپنے محبوب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اتنا بیان نہیں کرتے۔ میرے رب نے ایک ہی تو حبیب بنایا، حبیب بھی بنایا، خلیل بھی بنایا، رسول بھی بنایا، کلیم بھی بنایا، محمد بھی کہا، احمد بھی کہا، ماہی بھی فرمایا، طہٰ بھی فرمایا، یاسین بھی فرمایا، حاشر بھی، عاقب بھی، فاطر بھی، خاتم بھی، ابو القاسم بھی۔ کیا خوبصورت ناموں کے ساتھ اللہ نے اپنے محبوب کو سجایا اور ہم اپنی ذات تک پہنچنے کا راستہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کو شرط قرار دیا، ہم اس کے بغیر اللہ تک نہیں جا سکتے۔ تو محمد رسول اللہ دلوں میں اترے گا جب ہم اللہ کے نبی کی سیرت کو بیان کریں، بار بار سنے بھی صحیح، بولے بھی صحیح، پڑھے بھی صحیح۔ ہم سیرت نہیں پڑھتے، تم سے کیا گلا کرو، مدرسے میں نہیں پڑھتے، اللہ کے نبی کی سیرت پڑھ، اللہ کے نبی کی سیرت، علماء سے کہتا ہوں سیرت کو بیان کر۔ ہم جتنے فقہ پڑھتے ہیں اتنی سیرت پڑھ لیں تو سیرت پوری امت میں عام ہو جائے۔ تقابل سے میری مراد کوئی فقہ کی کمی نہیں ہے، ایک چیز زیادہ ہو رہی، ایک کم ہو رہی، اس کی وضاحت ہے کہ ہم اپنے محبوب کی سیرت نہیں پڑھتے۔ میں قربان جاؤں محدثین پر جنہوں نے میرے نبی کی ایک ایک ادا کو محفوظ کر کے ہم تک پہنچا دیا ہے۔ میرے نبی غمگین ہوتے تھے تو یوں بیٹھتے تھے، بتاؤ اگر یہ کیفیت مجھے معلوم نہ ہو، آپ کو معلوم نہ ہو، میں آپ کو نہ بتاؤں، کوئی ہماری جنت دوزخ میں فرق پڑتا ہے؟ نہیں پڑتا۔ لیکن میرے اللہ کا پیار ہے حبیب کے ساتھ کہ غمگین بیٹھے ہیں تو یہ آپ کی شکل ہوتی تھی، کونی ران پر سیدھے ہاتھ سے داڑھی کو پکڑا ہوتا تھا اور آپ اس طرح بیٹھے ہوتے تھے، یہ میرے نبی کے غم کی نشانی ہے۔ میں قربان جاؤں صحابہ پر جنہوں نے ایسی باریک باتیں بھی ہم تک پہنچائی اور ان محدثین پر جنہوں نے سینے میں بھی محفوظ کیا اور کتاب میں بھی رکھ کر ہم تک پہنچا دیا کہ میرے نبی، کوئی نبی ایسا نہیں ہے جس کی اس طرح زندگی محفوظ ہو اور اس طرح جن کی ایک ایک ادا محفوظ ہو۔ میرے نبی جب حیرت میں آتے ہیں، حیرت میں کوئی آدمی یوں کر، ہر آدمی کا ایک باڈی ایکشن ہوتا ہے جب وہ حیران ہوتا ہے، ہر ایک، لیکن میرے نبی جب حیران ہوتے یوں کرتے، یہ میرے نبی کی حیرت، یوں یقلب کفہ، یوں کرنے کا مطلب تھا حیران ہو گئے۔ میرے نبی غصے میں آ گئے ہیں، کیا نشانی ہے؟ یہاں رگ پھڑکنے لگتے، یہاں ٹک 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 ٹک، اب غصے کا اظہار نہیں فرماتے کہ چڑھائی کر دیں،
پی جاتے تھے اس کا ریئیکشن یہاں رنگ پھڑکنے لگتی تھا, جب ہم خوش ہوتے تھے یہ جگہ چمکنے لگتی روشن ہو جاتی تھی, یہ جگہ روشن, جب خوش ہوتے تھے یہ جگہ روشن ہو جاتی, جب آپ نے کسی کو بلانا ہوتا تھا ایسے نہیں کرتے, یوں نہیں کرتے, پورے ہاتھ سے ایسے, پورے ہاتھ کے اشارے سے ایسے بلاتے پورا, اب محفل میں چوپڑی مار کے بیٹھتے, چوپڑی اتیات کی شکل میں نہیں بیٹھتے ایسے بیٹھتے, اور وہ محفل لمبی ہو یا مختصر ہو آپ نے کبھی ٹانگ نہیں پھیلائی زندگی بھر, کبھی کسی کی طرف ٹانگ نہیں پھیلائی, ایک یا دونوں یوں کیا ہو کبھی ایسا نہیں کیا, پورا ادب دیتے تھے ساتھیوں کو, اپنے ساتھیوں کو پوری عزت دیتے تھے, کوئی آپ کو دائیں بائیں سے بلاتا یا رسول اللہ تو آپ یوں نہیں کرتے, میدا ہاں میں بولوں آپ کو ادھر سے بلاتا پورا ایسے, اتنا مشکل کام, ہم نے تو چوتھے نمبر کو ویسی طلاق دی بولتے ہی چوتھا نمبر ہے ہی کوئی نہیں, ساری تبلیغ بغیر اکرام کے چل رہی, کوئی ادھر سے بلاتا یا رسول اللہ تو آپ پورا مڑ کے پھر یوں کر, توجہ کا مطلب ہوتا ہے چہرہ میری طرف کیجیے, چہرہ میری طرف, اس موبائل نے بہت بدتمیز بنا دیا کہ موبائل دیکھ رہے ہیں بات اس سے کر رہا, بولو میں سن رہا ہوں, بولو ارے تم نے برباد کر دیا اس کی عزت ہے نفس کو, موبائل کو لیا ہوا ہے بات اس سے کر رہا ہے, اس سے بڑی بات کان سے موبائل لگا روٹی, میں نے کتنے بڑے بڑے کاروباریوں کو دیکھا, ارے روٹی کھا بندہ خدا کیا کر رہا ہے, کان سے موبائل لگایا ہوا ہے روٹی بھی کھا رہا ہے وہ کاروبار بھی کر رہا ہے, اس سے کیا نہیں سنا ٹوائلٹ میں بیٹھے کاروبار کر رہا ہے, ہاں مال اٹھا لیا, ہاں پیسے دے دیے پیمنٹ ہو گئی, اور اللہ تو بندہ بھی شہادت کر کے فارغ ہو, نہیں ہم نے موبائل نے ہماری زندگی برباد کر, نراشیوں کا بیٹا ہوا نہ چم چم کے مار چڑھا, ابھی ایک خوبصورت زندگی لائے, ایک ایک ادا میں آپ کو بتا, جب آپ کسی سے اظہار ناراضگی کرتے تھے تو یہ تھوڑا کہ اس کی بےزتی کر دیتے, تربیت کے نام پر وہ بےزتی ہوتی, مطلب آپ حضرت انس سے ناراض ہیں, آپ ان کو بتانا چاہتے ہیں میں تم پہ ناراض, یہ آ رہے ہیں انس, آپ ان کو یوں دیکھ کر اور یوں ہو جاتے تھے, بس اتنی بات پیغام چلا جاتا کہ انس میں تم سے ناراض, یہ آ رہے ہیں ابو ہریرہ ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ میں ناراض, تو ان کو دیکھا اور دیکھتے ہی یوں ہو جاتے تھے, یہ میرے نبی کی ناراضگی کی نشانی تھی, دوران گفتگو آپ یوں کیا کرتے تھے باتوں میں بے ساختہ حرکت دی جسم کی, ایسے ایسے یوں ایسے, یہ سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی یہ انگوٹھا اس کو ایسے ایسے آپس میں ٹکراتے رہتے تھے, یہ میرے نبی کی بے ساختہ حرکت ہوتی تھی, دنیا کی بات ہوتی آپ دنیا کی بات فرماتے, ہنسی مذاق ہوتا آپ ہنسی میں شریک ہوتے, جاہلیت کے قصے ہوتے آپ دلچسپی سے سنتے تھے, پرانے واقعات ہوتے آپ دلچسپی سے سنتے تھے, زراعت کی بات ہوتی آپ زراعت کی بات کرتے, تجارت کی بات ہوتی آپ تجارت کی بات کرتے, کھانے کی بات ہوتی آپ کھانے کی بات کرتے, ان صحابہ کی باتوں میں شریک ہوتے تھے, کبھی کبھی آپ محفل لگاتے تھے جس میں خالص دین کی بات ہوتی تھی, کم کرتے تھے کہ کہیں تنگ نہ پڑ جائیں, اور کبھی آپ بات فرما رہے ہیں اور دیکھا کہ لوگ اونگ ہیں تو فوراً اب دین کی بات بدل کے زراعت کی بات شروع فرما دیتے ہیں, پھر سارے وہ چست ہو جاتے جو زراعت ان کا پیشہ تھا, پھر آپ دوبارہ دین کی بات فرماتے ہیں, اب ہم لگے ہوئے ہیں لگ لگ سو گیا پڑا, بھائی ہم جان چھوڑ دیں اس بیچارے, آئیو میرے نبی یہ خوبصورت زندگی, میرے نبی کے گھوڑے, میرے نبی کے خچر, گدھے, گدھوں کے نام موجود ہیں, عفیر یافور آپ کے خچر, دلدل فضہ آپ کے اونٹنیاں, عصبا شعبا جدعا قصوا میرے نبی کے اون, عسکر اور سالم میرے نبی کے گھوڑے, لزاز دراز لحیب برتجل سکر سبعہ ور یعصوب یعقوب, یہ میرے نبی کے گھوڑوں کے نام ہیں, آپ نے شاہی سواری گھوڑے, درمیانی سواری اونٹ خچر, اور غریبوں کی سواری گدا, سب کے لیے راستہ دے دیا, مالدار آدمی حلال کماتا ہے بڑی سواری لینا چاہتا ہے میرا نبی نے راستہ دے دیا, تو
متوسط آدمی ہے, متوسط سواری, راستہ دے دیا, پیدل بھی چلا ہے میرے نبی, پیدل بھی چلے ہیں, گھوڑے پر بھی چلے ہیں, خچر پر بھی, اونٹ پر بھی, گدھے پر بھی, آپ نے ساری زندگی مہنگا لباس نہیں پہنا, ایک دفعہ پہن کے اجازت دے دی مالدار کے لیے رزق کے حلال کے ساتھ قیمتی لباس پہن سکتا ہے, بشرط کہ ریشم نہ ہو. سعد بن عبادہ, یا رسول اللہ آپ کو جوڑا پہنا ہے, سعد بن عبادہ آپ کو جوڑا پہنا ہے, آپ نے پوچھا کتنے میں لیا, ایک اونٹ 2 لاکھ کا ہوتا ہے, اچھا اونٹ 2 لاکھ کا ہوتا ہے, کہا یا رسول اللہ 27 اونٹ دے کے سبحان اللہ 54 لاکھ. تو آپ نے یہ نہیں کہا تو نے انصاف کیا میں نہیں پہنتا, نہیں آپ نے لے کر پہنا اور پہن کے پھر آپ نے اتار دیا اپنی امت کے مالداروں کو گنجائش سے. اسے سنت نہیں کہیں گے, اسے اجازت کہیں گے کہ اجازت ہے. سارے لوگ سنت پہ نہیں چلتے, اجازت پر بھی چلیں تو یہ بھی بہت بڑی غنیمت. تو میرے نبی نے پوری امت کو کور کرنا, ساری امت کو ساتھ میں نبادا, یا رسول اللہ آج میرا جیت چاہ کہ میں آپ کو مغز کھلاؤں, مغز. میرے نبی نے کتنا کو مغز کھا لینا تھا, ایک اونٹ کا کافی تھا, آپ تو ویسے 2-4 روز میں کھا لیتے ہیں. کہا جی میرا جیت چاہ میں آپ کو مغز کھلاؤں, تو میں نے 100 اونٹ ذبح کر کے صرف ان کا مغز پکایا ہے. اب یہ کام میرے نبی کا ہے, یہ صحابت سے چلتا ہے, بغل سے نہیں چلتا. لڑ رہے ہوتے ہیں, مہمان کو بٹھا دیا, اجتماعی کھانا تھا, پوچھا نہیں, امیر سے نہیں پوچھا, ساتھیوں سے نہیں پوچھا, بٹھا دیا تو بے وصولی ہو گئی, یہ تو حرام ہو گیا. ارے بکیل نہ بنو, اللہ کی بکیل سے کوئی دوستی نہیں, سخی سے دوستی توڑتا ہے اور بکیل سے دوستی جگاتا ہے. بکیل راتوں کو اٹھ کے نفر پڑے, دن میں روزہ رکھ کے دوستی لگی, اور سخی رات کو بھی سوئے اور دن میں بھی غافل گزرے, فرائض پورے کرے, تو میرے رب اس سے دوستی نہیں توڑتے. سخی میرے نبی کا فرمان, اللہ کے قریب, جنت کے قریب, لوگوں کے قریب, جہنم سے دور, اور بخیل اللہ سے دور, لوگوں سے دور, جنت سے دور, جہنم کے قریب. یہ کام نبیوں کا ہے, سخی بن کے, سخی بن کے سخاوت کے ساتھ اس میں چلو. مال لگانا بھی سیکھو, دینا بھی سیکھو, ضرورت مندوں کو دینا. جو کوئی ضرورت مند آ جائے بھائی اللہ سے مانگو, اللہ سے مانگتے ہیں, اللہ سے ہوتا ہے, اللہ کے غیر سے نہیں ہوتا. اب تجھے اللہ نے رزق اس لیے دیا ہے کہ تو اس غریب کو دے, اسے یقین نہ سکھا, اسے دے. اس کا یقین خراب ہے تو اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے, وہ آ گیا تو دے. میرے نبی نے کبھی انکار نہیں کیا جب کوئی مانگنے آتا تھا کہ جا اللہ سے مانگ, مجھ سے کیوں مانگتا ہے. جب آپ کے پاس نہیں ہوتا تھا تو آپ انکار فرماتے تھے, آپ قرض لے کے دے دیتے تھے. ایک صحابی ہے, یا رسول اللہ مجھے کچھ دیجیے, آپ نے کہا میرے پاس ہے نہیں. وہ کہنے لگا میں دکاندار سے لے لیتا ہوں, آپ میری ایک قرضہ دے دینا. تو حضرت عمر کہنے لگے یا رسول اللہ یہ کیا دھونس ہے, آپ کے پاس ہے, آپ دیں, نہیں ہے تو آپ قرضے اٹھا کے دیں. تو عبداللہ بن حذیفہ کہنے لگے یا رسول اللہ انفق ولا تخش من ذراش فلالا, یا رسول اللہ خرچ کریں اور عرش والے سے تنگی کا ڈر نہ کریں. آپ نے مسکرا کر فرمایا مجھے اسی کا حکم دیا گیا ہے, مجھے اسی کا حکم دیا گیا ہے. اللہ بخیل سے دوستی نہیں لگاتا اور سخی سے دوستی نہیں توڑتا, چاہے وہ فاسق کی کیوں نہ ہو. میرے بھائیو, میرے نبی کی زندگی فضائل کے حلقوں میں بیٹھ کر اعمال کا شوق پیدا کرنا, انفرادی سطح پر حیات و صحابہ پڑھو, آپ کو پوری زندگی سامنے آ جائے گی. اپنے نبی کی سیرت پڑھو, پوری زندگی سامنے آ جائے گی. 24 گھنٹے کی زندگی میں اہل علم سے جڑیں, اہل علم سے جڑیں, اہل علم سے جڑیں. اللہ کے واسطے ساتھ لگا ہوا اور ساتھ نہیں لگا ہوا یہ تفریق مت کرو. اللہ کے واسطے یہ ظلم عظیم ہے علماء پر کہ یہ تو سال لگائے ہوئے ہیں اور ان کا سال نہیں لگا ہوا, ان کا تو سال نہیں لگا, سال لگانے سے وہ عرشوں پہ چلا جاتا ہے, جو اس پر وہی آ جاتی ہے. بے شک سال لگانا بہت بڑی فضیلت ہے کہ میں علماء سے عرض کرتا ہوں, جب تک ہم امت کے اندر گھس کر اور ان کے ایک ایک آدمی سے نہیں ملیں گے, ہمیں ان تک بات پہنچانے کا سلیقہ نہیں آئے گا. ہم کمرے میں بیٹھ کے تقریر تیار کریں گے, ممبر پر بیٹھ کے سنا دیں گے, عوام کے اوپر سے گزر جائے گی, ان کو پتہ نہیں چلے گا کہ ضرورت کس چیز کی ہے, کہنا کیا ہے. جو لسان القوم ہے وہ لوگوں میں پھرنے سے آئے گی, یہ ان کا معاملہ ہے. لیکن آپ سے کہتا ہوں اللہ کے واسطے ہم اہل علم کی بطور عالم کے قدر کریں, یہ مت
سال لگا چکا ہے, اس کا سال نہیں لگا. پر ہمیں تو ہمارے بزرگ کہتے ہیں کہ عالم کی تشکیل نہیں کرنی, کارگزاری میں نہیں سنانی, کہ جاتے ہی شروع ہو جاؤ بریک اتار کے, شروع ہے شروع ہے. ارے بھائی اگر وہ سننا چاہیں تو سناؤ, نہیں سننا چاہیں تو دعا لے کے آ جاؤ, دعا لے کے آ جاؤ. وہ 24 گھنٹے تبلیغ کے کام, 24 گھنٹے اللہ رسول کا پیغام. بلکہ ہمارے بر صغیر کے علماء بڑے مظلوم ہیں, کہ ان کی تنخواہیں اتنی تھوڑی ہیں کہ یہ مر جائیں تو کفن کے پیسے بھی ان کی تنخواہ سے نہیں آ سکتے. فیکٹری کا مینیجر 1 لاکھ تنخواہ لے رہا ہے اور اسی فیکٹری کی مسجد کے امام مسجد کو 10,000 تنخواہ مل رہی. اور میرے سرحد کا بہت برا حال ہے, میں بھی لکی مروت گیا تھا, 3,000 روپیہ تنخواہ امام مسجد, اور وہ بھی لاؤڈ سپیکر میں اعلان ہوتا ہے, امام صاحب کا مہینہ ختم ہو گیا, 50-50 روپے سارے مالے والے لے آؤ. رابڑا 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 کرو بھائی رابڑا. اتنی عالم کی توہین, اتنی عالم کی توہین, اتنی عالم کی توہین. کوئی پیسے کی کمی ہے؟ چاروں صوبوں میں اللہ نے مالدار لوگ پیدا کی ہوئی. اللہ کے واسطے اہل علم کو یوں ذلیل مت کرو کہ لاؤڈ سپیکروں پہ. یہ تو ہمارے بچپن میں, خیر ہمارے کبھی ایسا ہوتا تھا بچپن میں, وہ بیچارہ امام خود ہی بیٹھا تھا, مہینہ ہو گیا ہے غلام رسول دے ذمہ دار, روپیے ہیں علی تائیں کوئی نہیں آئے, دیا محمد اکرم لوہار 100 روپیہ تیرے ذمہ آئے, علی تائیں تو کوئی نہیں ہے پڑھایا, آج دعا دیں ہو گیا تو ہی پڑھا. یہ ہمارے گاؤں میں ہوتا تھا. اللہ کا شکر ہے جب سے تبلیغ کے کام سے کچھ بیداری آئی ہے تو اب ایسا نہیں, شاید کہیں ہو, ورنہ علماء کو عزت دی جاتی, لیکن تنخواہیں یہاں میں بہت تھوڑی, اتنی تھوڑی ہیں کہ میں بتا رہا ہوں کفن کے پیسے اپنی تنخواہ سے نہیں لے سکتے. کفن کے پیسے اپنی تنخواہ میں سے, اپنے کفن کے پیسوں تنخواہ سے نکل نہیں, نزلہ ہو جائے دوا کے پیسے تنخواہ میں سے نہیں لے سکتے. بس وہ پیاز کاٹ کے روٹی کھا لیں, اتنی ان کو تنخواہ دی جاتی ہے بھائی. مگر ہر آدمی ان پہ چڑھائی کرتا ہے. چلو خیر علماء بھی بہت بیٹھے ہیں, ان کو ایک حدیث سنا دیتا ہوں. قیامت کے دن اعلان ہوگا, این الفقہا, اس میں تو ساری امتیں آ جائیں گی, کہاں ہیں علماء, کیونکہ علماء تو ہر امت میں موجود ہیں. این الائمہ, این الائمہ, آئمہ مساجد کہاں ہیں, اس میں باقی امتیں نکل جائیں گی, چونکہ پہلی امتوں کے ہاں باجماعت نماز تھی ہی نہیں, انفرادی نماز ہوتی تھی. امام مسجد کا تصور اس امت کو ملا ہے, مسجد کا تصور اس امت کو ملا ہے. پہلی امتوں کی مسجد کوئی نہیں ہوتی تھی, اپنے اپنے عبادت خانے ہوتے تھے. تو دوسرا اعلان سنو, این الائمہ, امام مسجد کہاں ہیں. تیسرا اعلان سنو, این المؤذنون, اذان دینے والے کہاں ہیں. اذان بھی اس امت کو ملی ہے, پہلے کوئی نہیں تھی. تو یہ تینوں اللہ تعالیٰ فرمائے گا آ جاؤ. یہ جب باہر نکلیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ میرا عرش ہے اور یہ ممبر ہے, تم یہاں آرام سے بیٹھو, میں لوگوں کا حساب لے لوں, تم مزے کرو, مجھ کو کوئی چائے پیو کہوا پیو, چلو نسوار بھی چاہیے تو وہ بھی ہو جائے. لیکن وہ جنت کی نسوار ہوگی نا, بڑی زبردست خوشبو امبر کی ہوگی. یہ وہ لوگ ہیں جن کو قیامت کے دن یہ آواز پڑھنے والی ہے. فقہا تشریف لائیں, علماء تشریف لائیں, آئمہ مساجد تشریف لائیں, مؤذن اذان دینے والے تشریف لائیں. اذان دینے والوں کو قبر کا کیڑا نہیں کھا سکتا, قبر کا کیڑا نہیں کھا سکتا اذان دینے والے کو. اہل علم کی خدمت کریں, ان کو ہدیے دیں, ان کو زکات نہ دیں, ان کو ہدیے دیں. اہل مدارس کو زکات نہ دیں, ہدیے دیں. مدارس زوال کا شکار ہیں, کہ مالی محل کو چہلاتا ہے. سخیوں سے کہتا ہوں, سخیوں سے کہتا ہوں, خالص پیسے سے مدارس چلاؤ, علماء کو ہدایا دو, زکات نہ دو, ہدایا دو. زکات دینا ہے ضرور, نہ دو, میں اسے کوئی روک نہیں رہا ہوں, لیکن عالم کی شان یہ ہے کہ اس کو زکات نہ دو, اسے ہدیہ دو, اسے تحفہ دو. ان کی ضرورتوں کا خود خیال رکھو کہ کیا ضرورت ہے. بچی کی شادی تو نہیں آ رہی, بیٹے کی شادی تو نہیں آ رہی, کوئی خود تو بیمار نہیں ہے, بیگم تو بیمار نہیں ہے, کوئی گھر میں تو بیماری نہیں ہے. اللہ آپ کی نسلوں کو شاداب آباد کر دے. میرے باپ نے مجھے نا نکال دیا تھا جب میں مدرسے میں داخل ہونے کا ارادہ کیا, تو مجھے گھر سے نکال دیا تھا. لیکن میں نے اپنے ایک دن میں نے اپنے باپ سے کہا کہ
میرے اس طرف آنے کا سبب تو آپ ہی ہیں. کہنے لگے اوہ کیوں ہے؟ میں کہا وہ علماء کی خدمت بڑی کرتا رہے سارے. میرا باپ علماء کی بہت خدمت کرتے تھے, بہت عزت کرتے تھے, ہدیے دیتے تھے, تحفے دیتے تھے, تحائف دیتے تھے, خدمت کرتے تھے. میں نے کہا لکھا ہوا جو علماء کی خدمت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی اولاد میں یا اس کی آگے اولاد میں کسی نہ کسی کو علم کے راستے پر چڑھا دیتا ہے. تو بھائیو ہم جب تک علماء سے نہیں جڑیں گے نا, ڈر ہے ہم کہیں الگ ہی فرقہ نہ بن جائے, کوئی ایک تبلیغی فرقہ نہ وجود میں آ جائے. بہت اس کا خطرہ منڈلا رہا ہے, خوفناک خطرہ منڈلا رہا ہے کہ ہم علماء کو بھی ایسے کر دیتے ہیں کہ اصل میں آپ کام کو تو آپ سمجھتے نہیں, اور اللہ کے واسطے ایسے بول مت بولا کرو, مت بولا کرو. ہم سب کام کو نہیں سمجھتے, ہم سب سیکھنے والے, ہم سب سیکھنے والے, ہم سب سیکھنے والے, ہم سب سیکھنے والے, مرتے دم تک ہم سیکھنے والے ہیں, مرتے دم تک ہم غلطیاں کرنے والے ہیں, خطائیں کرنے والے ہیں. اور آپس کی الفت و محبت اختلاف کرو, لیکن محبت کے ساتھ, عزت کے ساتھ, احترام کے ساتھ, اکرام کے ساتھ. ایسا اختلاف جس میں نفرتیں پیدا ہو گئی تو کوئی بھی واقعی نہیں بچے گا. آپ جب گھر میں داخل ہوتی ہے تو مسلح بھی جلتا ہے اور دسترخوان بھی جل جاتا ہے اور بیڈ روم بھی جلتا ہے, ڈرائنگ روم بھی جلتا ہے, پھر وہ آگ سارے گھر کو لپیٹ میں لیتی ہے. میرے نبی والے اخلاق, میرے نبی والی طریقہ زندگی, ہمیں علماء سے جڑنا ہوگا. میں فضائل کے حلقوں میں بیٹھنے کی ضرورت ہے, گھر میں بھی فضائل کے حلقوں, مسجد میں بھی فضائل کے حلقوں. تبلیغ کا کام مسجد کا پابند نہیں ہے, تبلیغ کا کام مسجد کا پابند نہیں ہے. تبلیغ صحرائی کام ہے, میدانی کام ہے, جنگل کا کام ہے, شہر کا کام ہے, بازار کا کام ہے, نگر نگر کا کام ہے, گلی گلی کا کام ہے. پورے عالم کے ایک ایک چپے میں جہاں انسان ہے وہاں کام ہے, ہر جگہ دعوت کا کام ہے. ہمیں کوئی جگہ نہیں ملتی تو ہم نے مسجد کو اپنا ٹھکانہ بنا لیا ہے. تبلیغ کا کام پہلے سے اٹھتے ہوئے سمندر کی طرح ہے, دریا بھی نہیں, دریا بھی کناروں میں بند ہو جاتا ہے. یہ سمندر ہے جس کا کنارہ ہی کوئی نہیں ہے, جو پورے عالم کو بادل کی طرح کل بحر یقل کل البعید متنبی یاد آگا, کل بحر یقذف للقریب لآلیا جودن و یبعث للبعید صحائبا. یہ وہ حاجب بن منصور, پتہ نہیں مجھے متنبی کہاں سے یاد آگئی, حاجب بن منصور کی تعریف کر رہا ہے کہ یہ جو بادشاہ ہے نا, یہ سمندر ہے کہ قریب جاؤ تو موتی دیتا ہے, دور جاؤ تو بادل بھیج کے بارش برساتا ہے. تبلیغ کا کام بادل کی طرح ہے, جس کے لیے گھر, جس کے لیے مندر, جس کے لیے مسجد, جس کے لیے بازار, جس کے لیے دفتر, جس کے لیے گاؤں, جس کے لیے کھیت, جس کے لیے کھلیان, جس کے لیے وادیاں, جس کے لیے کوسار, جس کے لیے راستے. سارے راستے ہماری باہیں ہیں, ساری وادیاں ہمارا دامن ہیں, ساری دنیا کو ہم اپنی باہوں میں سمیٹ دیں گے. اپنے باہوں کو راستے بنا دو, اپنے جھولی کو دامن بنا دو, ساری انسانیت کو سمیٹ لو. مسجد میں تبلیغ کا کام بند ہو ہی نہیں سکتا. یہ تو اٹھتی ہوئی موج ہے, بکھرا ہوا سمندر ہے, اٹھتی ہوئی کھٹا ہے, برستا ہوا بادل ہے. اس کی اب میں کہاں سے الفاظ دوں, اب تو ٹائم بھی بھول گیا, ڈاکٹر نوشاد صاحب کھڑے ہو جائیں گے ابھی انشاءاللہ. تو میرے بھائیو اللہ نے ہمیں اللہ کو ڈھونڈنا ہے, مرنے سے پہلے پہلے اللہ کو پانا ہے, اور وہاں تک جانے کا راستہ میرے نبی کی زندگی ہے, اور اس زندگی تک جانے کا راستہ یہ تبلیغ کی خوبصورت محنت ہے, انفرادی اجتماعی. آپ تو واقعی اٹھ گئے, میں نے تو ویسے ہی کہا. اچھا دو منٹ, تو یہ پانچ منٹ آئے میرے پاس, پانچ منٹ. اب بھائی ایک بات رہ گئی کہ بہت بڑا مجمع آیا ہوا ہے, نماز نہ چھوٹے, نماز نہ چھوٹے, نماز ہماری پہچان ہے, نماز نہ چھوٹے. میری آنکھوں کی نماز ہے, نماز نہ چھوٹے. اللہ کی راہ کبھی کھڑے کیوں, بیٹھ جاؤ, کھڑے کیوں, بہت مہربانی, بیٹھ جاؤ بچوں, ایسا مت کرو, بیٹھ جاؤ, بیٹھ جاؤ, بیٹھ جاؤ, نماز نہ چھوٹے. میں کہا کرتا ہوں 1443 ہجری میں اگر نماز چھوڑنے کا موقع تھا تو کربلا میں میرے نبی کے نواسے کے لیے گنجائش تھی, کہ اس قدر ظلم و ستم تھا اور اس قدر کرتن تھی دشمن کی کہ نماز چھوڑ دیتے تو گنجائش تھی, سر کٹا کے اپنے نانا کی گود میں چلے جاتے. لیکن میرے نبی کے نواسے نے
حسین ابن علی نے اپنے نانا کی وراثت کا حق ادا کیا, اور جب ظہر کی نماز کا وقت داخل ہوا تو آپ نے زہر کو اشارہ کیا کہ شمر سے کہو مجھے نماز پڑھنی ہے. انہوں نے آگے بڑھ کر نماز کا کہا تو اس نے کہا نہیں, ہم جنگ کریں گے نماز کے لیے, تلوار نہیں روکے گی. انہوں نے واپس آ کر کہا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نماز کے لیے جنگ نہیں روکیں گے, تو میرے نبی کے نواسے نے فرمایا پھر جنگ بھی ہوگی اور نماز بھی ہوگی, نماز نہیں چھوٹے گی. کہ چلو آدھے نماز پڑھو آدھے جنگ کرو, آدھے نماز پڑھو آدھے جنگ کرو. آدھوں نے نماز پڑھی آدھوں نے جنگ کی, پھر اور آدھوں نے نماز پڑھی پہلوں نے جنگ کی, اور اثر سے پہلے سب کے سر کٹ کے نیزوں پہ چڑھ کے لا الہ الا اللہ کی گواہی دے رہے تھے. اور یہ